बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों दुरूद लाखों सलाम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जिनकी खातिर ये दुनिया तख्लीक की गई। नाजरीन, कैलगरी कनाडा स्टूडियो से प्रोग्राम जमा इंटरनेशनल का लिए सैयद तसद्दुक हुसैन आपकी खिदमत में हाजिर है। आज़ाद कश्मीर में इलेक्शन 2021 की तैयारियां और गिलगित बल्तिस्तान, ये आज प्रोग्राम का उन्वान है। और मैं सबसे पहले अपने मज़ीज़ मेहमानों का तारफ़ करवाता चलूँ आपके सामने। मेरे साथ समाजी रहनुमा जनाब जावेद राठौर साहब, अमेरिका से उन्होंने ज्वाइन किया प्रोग्राम का हिस्सा हैं, कश्मीर के लिए काम करते हैं, हमेशा कश्मीर की आवाज़ बनते हैं, स्टूडियो में मौजूद हैं, उनसे मैं उनको वेलकम भी करूँगा। उनके साथ साथ हैं जनाब सदा जायद खान साहब, एक समाजी रहनुमा, समाजी खिदमतगार, न्यूयॉर्क के अंदर मौजूद हैं, हमेशा कश्मीर की आवाज़ और कोशिश करते हैं कि आवाज़ को भारी बनाएं। वो भी प्रोग्राम का हिस्सा है। 40 साल सहाफ़त की ज़िंदगी, बेहतरीन हमारे तजिया निगार और अच्छी और साफ सुथरी सहाफ़त करने वाले जनाब खुर्शीदुज़्ज़मा साहब, जमा स्टूडियो से मेरे साथ प्रोग्राम का हिस्सा हैं, वाशिंगटन से। इनको मैं वेलकम करूंगा। प्रोग्राम का पहला सवाल लेके जाऊंगा जनाब मैं सीधा खुर्शीदुज़्ज़मा साहब की तरफ। और आज़ाद कश्मीर में जो इलेक्शन हो रहे हैं 2021 की जो है ना तैयारियां हैं, और गिलगित बल्तिस्तान कहाँ स्टैंड कर रहा है, लम्हा फिक्रिया है। एक जो है ना ट्वीट मैं पहले शामिल करूंगा, उस ट्वीट को मैं पढ़ूंगा और आप सुनिएगा। साबिक चीफ जस्टिस सैयद मंजूर गिलानी साहब, उन्होंने क्या कहा? वो कहते हैं कि आज़ाद कश्मीर वाले होश से काम लें। मरकज ने गिलगित बल्तिस्तान को सूबाई हुकूक देने का फैसला कर लिया है। आज़ाद कश्मीर वाले अपने महदूद होल से निकलकर दोनों हिस्सों की सरताज अजीज कमेटी की रिपोर्ट के मुताबिक एक जैसी और बैक वक्त बावकार हैसियत का तकाजा करें, जिसमें कश्मीर की मुतनाज़े हैसियत और शनाख्त कायम रखते हुए मरकज के पॉलिसी साज और फैसला साज इदारों के मेंबर भी बने और बरसर पैकार मकबूजा कश्मीर के भाइयों की आवाज भी खुद उठाएं, वगरना आप इस मुल्क में हजारा पुटफार का हिस्सा बनकर दूसरे ही नहीं तीसरे दर्जे के शहरी होंगे। आपका ये रवैया ना पाकिस्तान के हक में है, ना कश्मीर के आम लोगों के हक में है। होश से काम लें, जाती और खानदानी सियासी मफादात के हवाले से नहीं, बल्कि आज़ाद कश्मीर और पाकिस्तान के लीडरों को इसका इदराक नहीं तो क्या कौमी सलामती और इदारों की आंखों पर पट्टियां और इदराक मफकूद हो चुका है। ये उनका ट्वीट है, और इस ट्वीट पर रोशनी डालेंगे हमारे सीनियर साफी जनाब खुर्शीदुज़्ज़मा साहब वाशिंगटन स्टूडियो से। उसके बाद मैं अपने मेहमानों की तरफ आऊंगा। जनाब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शाह साहब आपको, जावेद साहब को, जायद भाई को और हमारे जितने नाजरीन हैं सबको बहुत बहुत सलाम। और ये जो आज आपने अपने सवाल की, अपने प्रोग्राम की ओपनिंग की जस्टिस रिटायर्ड मंजूर गिलानी साहब के इस फेसबुक पोस्ट से, और शाह साहब इस फेसबुक पोस्ट में आप गौर से देखें तो इन्होंने मखातब किन लोगों का किया है। मैं प्रोड्यूसर को कहूँगा एक बार वो स्क्रीन पे डालें और मैं आपको दिखाऊं। मतीउर रहमान साहब, आपसे गुजारिश है कि वो जरूर ये दोबारा पोस्ट को सामने लाएं। बहुत शुक्रिया हमारे जो है ना वो पसे पर्दा काम करने वाले मतीउर रहमान साहब प्रोड्यूसर, थैंक यू सो मच। वो भी हमारे प्रोग्राम का हिस्सा है। जी जी, ये इन्होंने राजा फारूक हैदर खान साहब को, चौधरी सुल्तान महमूद को, सरदार अतीक अहमद खान और अब्दुल रशीद तुराबी, चौधरी लतीफ अकबर और ISPR, जरा आखिर पे जाके गौर से देखें, और फिर इन्होंने MOF को मुखातब किया है। अब मैं थोड़ी सी इस पे रोशनी डालूंगा ताकि बाकी पैनलिस्ट भी इसके ऊपर अपना पॉइंट ऑफ व्यू देंगे हमें। ये मंजूर गिलानी साहब का ये जो पोस्ट है ये दिखा रही है कि वो बहैसियत रिटायर्ड जज आज़ाद कश्मीर के 5 बंदों को ये मशवरा दे रहे हैं कि आप और ISPR को उसमें शामिल करके मशवरा दे रहे हैं, और वो ये कह रहे हैं कि जी आप गिलगित बल्तिस्तान की हैसियत को तब्दील करने में हमारा साथ दें। और मुझे इनकी पोस्ट के बाद माहिदा कराची याद आ गया जावेद साहब, कि वो भी चंद अफराद ने मिलके हमारी तकदीर का फैसला किया था। तो माहिदा कराची करने वालों के पेशवा अभी भी जिंदा हैं। आप देख लें कि ये 5 बंदे या 6 बंदे
ریاست جموں کشمیر کے متنازع خطہ گلگت بلتستان کا کریں گے کس مینڈیٹ کے تحت؟ میرا یہ بنیادی سوال ہے کہ یہ جو 5-6 بندوں کو انہوں نے مخاطب کیا اور ساتھ میں ISPR کو ڈال دیا، اور پھر یہ قومی سلامتی کے ادارے کا جو یہ موقف سامنے لے کے آئے، یہ تو سیدھا سیدھا آپ قومی سلامتی کے ادارے کو ملوث کر رہے ہیں پاکستان کے سیاسی عمل میں۔ دنیا میں جاوید صاحب، دنیا کے کسی جمہوری ملک میں اس چیز کی مثال کبھی آپ لوگوں نے دیکھی ہے تو آج اس پہ آپ بات کر لیں۔ تو گیلانی صاحب کی ذاتی رائے تو ہو سکتی ہے، مگر ریاست جموں کشمیر کے شہریوں کی تقدیر کا فیصلہ اب ہم کسی گیلانی کے ہاتھ پہ نہیں رکھیں گے اور کسی 5 فرد یا 4 فرد کے ہاتھ میں نہیں دیں گے۔ یہ یاد رکھ لیں کہ یہ 2020 ہے اور یہ 21 سینچری ہے۔ ماضی کی غلطیوں سے اگر ہم نے آج بھی سبق نہیں حاصل کیا تو پھر آپ یہ سمجھ لیں کہ ہم اسی جنگل کی دنیا میں رہ رہے ہیں۔ اب اگر جنگل کی دنیا کا بھی آپ نظام دیکھیں تو وہاں جانور بھی ڈسپلن کے ساتھ زندگی گزارتے ہیں۔ تو میں ریاست جموں کشمیر کا شہری اور ایک تجزیہ نگار کے ناطے سے میں آپ کے ریکارڈ کے اوپر یہ بات رکھنا چاہتا ہوں کہ اس طرح کے منظور گیلانی کہیں پیدا ہوں گے، مگر منظور گیلانی صاحب کی حیثیت بحیثیت ریٹائرڈ جج اپنی جگہ، مگر ریاست جموں کشمیر کے شہریوں کی تقدیر کا فیصلہ ان کے اختیار میں نہیں ہے، اور نہ ہی ان کو میں یہ مشورہ دوں گا کہ متنازع ریاست کے بارے میں اس کی حیثیت کو تبدیل کرنے کی کسی بھی سازش کا وہ حصہ بنے۔ میں اس کو سازش اس لیے کہوں گا کہ انہوں نے اس میں سرتاج عزیز کمیٹی کی رپورٹ کا حوالہ دیا۔ ٹھیک ہے، سرتاج عزیز ناظرین کو آپ بتائیں کہ سرتاج عزیز کمیٹی کیا تھی، اس پہ ابھی آپ دیکھیں کہ یہ معاملہ کس طریقے سے، یہ ڈان نیوز اگر آپ اٹھا کے دیکھیں اور ناظرین بھی گوگل کر کے دیکھ سکتے ہیں کہ سرتاج عزیز کمیٹی کا کیا موقف تھا گلگت بلتستان کے حوالے سے، اور بڑا خوبصورت جواب گیلانی صاحب کو ہمارے جو دوست ہیں وہ جیورسٹ ہیں ڈاکٹر نذیر گیلانی صاحب، میں بالکل اس طرف آؤں گا، ان کا ٹویٹ بھی شامل کریں گے۔ اور میں اپنے آرگومنٹ کے ساتھ اپنے پروڈیوسر کو کہوں گا ان کا موقف بھی سامنے رکھے، میں اس کے بعد تھوڑی سی مزید ہمیں وضاحت آ جائے گی۔ جی میرے پاس اس وقت موجود ہے، اگر آپ چاہیں تو میں پڑھ بھی سکتا ہوں کہ ڈاکٹر نذیر گیلانی صاحب جو ہے وہ اس وقت وہ عظیم انسان ہیں جو ایک گورنمنٹ لیول پہ جو ہے نا اس وقت آپ کہہ لیں کہ اتنے کام نہیں ہو رہے کشمیر پہ جتنا وہ اس وقت یونائیٹڈ نیشن کے اندر کر رہے ہیں۔ ڈاکٹر نذیر گیلانی صاحب نے کیا کہا، کہتے ہیں کہ گلگت بلتستان کی حیثیت مہاراجہ کے تاج برطانیہ کے ساتھ 26 مارچ 1935 کے 60 سال کی میعاد کے معاہدے میں 5 نکات سے واضح ہے۔ سید نذیر گیلانی، ڈاکٹر نذیر گیلانی صاحب کا یہ ٹویٹ ہے۔ اور جو جواب انہوں نے دیا تھا منظور گیلانی صاحب کو، شاہ صاحب ذرا آپ یہ بھی پڑھ لیں تو مزید قانونی نقطہ نظر بھی سامنے آ جائے گا۔ تو جی بالکل، میں اس کی طرف جاتا ہوں۔ انہوں نے آپ کے پروگرام میں جب انہوں نے کچھ باتیں کی تھیں تو ڈاکٹر نذیر گیلانی صاحب نے یہ آج کا ہے ڈاکٹر صاحب کا جواب منظور گیلانی صاحب کو۔ اچھا یہ آج کا جواب، آج کے ان کے ٹویٹ کا جواب ہے۔ جی سوری میں تھوڑا مکس ہو گیا تھا۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ جج صاحب کیا آپ کی دہائی سے مراد یہ ہے کہ قومی اداروں کی آنکھ میں مقبریت اور دور اندیشی کی کوئی ایسی چپ لگی ہے جو قوم کی آنکھ کا حصہ نہیں؟ قومی اداروں کی آنکھ کی بینائی آئین اور آزاد کشمیر کے معاملے کی تاریخی جورسپینڈنس ہے۔ جج پریشان نہیں ہوتے، وہ جورسپینڈنس کی آنکھ سے دیکھتے ہیں۔ اللہ آپ کا نگہبان ہو۔ سماجی کارکن اور قانون دان میں فرق رہنا چاہیے۔ کشمیر کا مقدمہ لڑیں، لم لیٹ ہوں اور نہ ہی لم لیٹ ہونے کی حوصلہ افزائی کریں۔ یہ انہوں نے ان کو جواب دیا ہے۔ تو یہ جاوید صاحب کے لیے بھی اب مزید بات کھل گئی۔ آپ اپنی بات کر لیں، میں پھر جاوید صاحب کی طرف میں یہ گزارش کر رہا ہوں جی کہ اب آپ یہ دیکھ لیں کہ یہ جو کام
गिलानी साहब ने शुरू किया हुआ है, आगे चल के मैं उनके एक दो क्लिप भी आप लोगों को, प्रोड्यूसर को कहूंगा वो हमें दिखाएगा, उसके ऊपर भी उनका मौकफ वाज़ेह हो जाएगा। देखें जी, गिलानी साहब की हैसियत रियासत जम्मू कश्मीर के अंदर एक रिटायर्ड जज की है और उनके पास कोई अवामी मैंडेट नहीं है। पहली बात तो ये है, उनकी मोतबरियत कानून के एतबार से अच्छी रहती अगर वो इस तरह के नजरियात और अफकार के तर्जमान न बनते। तो मैं गिलानी साहब की इस राय से बहैसियत खुर्शीद ज़मान अब्बासी बिल्कुल इत्फाक नहीं करता और मैं रियासत जम्मू कश्मीर के शहरियों की तकदीर का फैसला 5 बंदों के हाथ में देने के लिए इसलिए तैयार नहीं हूं कि इसका उन्हें कोई आईनी, कानूनी और इखलाकी आपका नैरेटिव आ गया। मैं ये सवाल लेके जा रहा हूँ जनाब, सीधा जनाब हमारे जावेद राठौर साहब की तरफ, जो कश्मीर की आवाज़ भी हैं और ये समझते हैं कि जो कुछ हो रहा है वो राइट टू सेल्फ डिटर्मिनेशन की हैसियत से ही ठीक हो सकता है। क्या कहेंगे जावेद साहब? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आपका बहुत शुक्रिया ज़मान टीवी का, आपका, अब्बासी साहब का। तो देखें, चीज़ों को अनफॉर्चुनेटली जो जिस पर्सपेक्टिव में देखा जाता है, मेरे ख्याल में गलती वहाँ से होती है। ये बड़ा इम्पॉर्टेंट है कि टू अंडरस्टैंड अदर्स वी हैव टू पुट आवर शूज इन देयर शूज, और उस एंगल से देखें कि पाकिस्तान क्या सोचता है, उसके मफादात में क्या है, कश्मीरी क्या सोचते हैं, उनके मफादात में क्या है, गिलगित बल्तिस्तान के लोग क्या सोचते हैं, उनके मफादात में क्या है। अनफॉर्चुनेटली होता ये है कि कश्मीरी अपने अंदाज से सोचते हैं, गिलगित बल्तिस्तान के अपने अंदाज से सोचते हैं, पाकिस्तान अपने अंदाज से सोचता है जी, और एक दूसरे को अंडरस्टैंड करने की कोशिश नहीं करते। ठीक है। बुनियादी जो बात है, जो मैं समझता हूँ, जिस पर मेरा बिलीव है कि पाकिस्तान और कश्मीर का फ्यूचर और इनके जो इनका फ्यूचर है पाकिस्तान के लोगों का और कश्मीर के लोगों का, वो लाजम और मलजूम है। उनके मफादात एक दूसरे से वाबस्ता हैं और उनका जो कनेक्शन है वो आज से नहीं, वो सदियों से है, उसको खत्म नहीं किया जा सकता। राइट। तो इस ब्रॉडर पर्सपेक्टिव में पहले इस चीज को हम समझें, फिर उसके बाद हम आगे जाएं। दो चीजें, एक है हैसियत और एक है हकूक। हैसियत और हकूक में फर्ज है। अगर गिलगित बल्तिस्तान के लोगों के कोई हकूक हैं वो उनको मिलने चाहिए, आजाद कश्मीर के लोगों के हकूक हैं वो उनको मिलने चाहिए। जहां तक हैसियत का तयन है, तो हैसियत का तयन मेरा ख्याल है कि ना पाकिस्तान कर सकता है, ना खुद गिलगित के लोग या खुद कश्मीर के लोग कर सकते हैं। हैसियत का तयन जो है वो यूनाइटेड नेशन की रेजोल्यूशन के मुताबिक होना है। यूनाइटेड नेशन की रेजोल्यूशन में एक असूल वजह कर दिया गया है। अगर हम एक असूल को खत्म करते हैं तो फिर वो लामुतनाई सिलसिला शुरू हो जाता है डेविएशन का, कि रसूल उन असूलों से हम पीछे हटेंगे, फिर दूसरे से भी हटेंगे, तीसरे से भी हटेंगे, तो देयर वुड बी नो एंड। तो इसलिए जो प्रिंसिपल्स हैं वो स्टैंड अपनी जगह होना चाहिए। इवन जितना आपने जिक्र किया कि कश्मीर के कोई 5 पार्टियां या 5 इश्खास जो है कश्मीर का फैसला नहीं कर सकते, ये बात सही है। और अगर कश्मीर का कोई फैसला करना है, फर्ज करें आजाद कश्मीर से मुतल्लक आपने कोई करना है, तो वो भी आजाद कश्मीर के अवाम से पूछा जाए, वहां रेफरेंडम हो। लेकिन मैं समझता हूँ कि आजाद कश्मीर के अवाम भी अपने रेफरेंडम के जरिए कोई फैसला ऐसा नहीं कर सकते जो यूनाइटेड नेशन की रेजोल्यूशन को अनडू करे। अगर आप यूनाइटेड नेशन की रेजोल्यूशन को अनडू करते हैं, जो बेसिक फाउंडेशन है कश्मीर कॉन्फ्लिक्ट की, अगर आप उससे डेविएट करते हैं, आप उसको ब्रेक करते हैं, तो फिर आप हिंदुस्तान को किस नुक्ता नजर से ये कह सकते हैं कि हिंदुस्तान गलत कर सकता है? देखें, आपका जो स्टैंड है, आपको अपने स्टैंड के ऊपर रहना चाहिए। ये अलग बात है कि गिलगित बल्तिस्तान के लोगों की महरूमियां हैं, वो आजाद कश्मीर के लोगों से ज्यादा है। वहां उनके पास पूरा जस्टिस सिस्टम नहीं है, उनके पास लोकल गवर्नमेंट सिस्टम नहीं है, उनके पास वो हक के हाकमियत है मुकामी सतह पर रूल करने का, कानून बनाने का, लोगों को फैसिलिटेट करने का, वो बुनियादी हक नहीं है। ठीक है, फॉरेन ऑफिस पाकिस्तान के पास है, डिफेंस पाकिस्तान के पास है, लेकिन बाकी चीजें जो जिंदा रहने के लिए लोगों को जरूरी है, वो लोगों के पास नहीं है और वो उनको मिलनी चाहिए। लेकिन वो इस तरह से मिलनी चाहिए कि कश्मीर का इशू जो है वो मुतासर नहीं होना चाहिए, उसके ऊपर कोई नेगेटिव इम्पैक्ट नहीं पड़ना चाहिए।
اگر یہ غلطی حکومت پاکستان کرے گی, پاکستان کے ادارے کریں گے, آزاد کشمیر کے لوگ کریں گے, تو ہم ری ٹریٹ کریں گے جب اصولوں سے, تو پھر دیر وڈ بی نو اینڈ. تو ہمیں واضح کرنا چاہیے کہ یہ ہماری گائیڈ لائنز ہیں, یہ جو پرنسپلز ہیں, یہ ڈیفالٹ لائن ہے, یہ ریڈ لائن ہے, اس سے آگے نہیں جانا. تو یہ تو میں اس حق میں ہوں کہ ہمیں آؤٹ آف باکس سوچنا چاہیے, کوئی حرج نہیں ہے اس میں. اب اسی طرح آزاد کشمیر اور پاکستان کے جو معاملات ہیں وہ معاہدہ کراچی کے بعد آگے چل رہے ہیں, لیکن ہے کیا ہے, یہ ہے کہ ریٹرن تو کوئی نہیں ہے. آزاد کشمیر ایک کالونی کے طور پر ٹریٹ کیا جا رہا ہے. دیر شوڈ بی ریٹن ایگریمنٹ. اگر فرض کریں آزاد کشمیر کے لوگوں کو, جو آزاد کشمیر میں جو لگے ہیں آپ کے پروجیکٹس, بجلی کے پروجیکٹس لگے ہیں, ان کے اوپر ان کو رائلٹی نہیں ملتی, تو وہ پاکستان کے سپریم کورٹ میں نہیں جا سکتے. اگر وہ جاتے ہیں تو وہ کہتے ہیں جی آزاد کشمیر تو اس کا آپ کا پاکستان کا حصہ نہیں ہے. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. پاکستان آزاد کشمیر کے سپریم کورٹ میں جاتے ہیں تو اس کی تو جورسڈکشن نہیں ہے. یعنی ہماری جو قانونی حیثیت ہے وہ بھی پاکستان کے ساتھ ایسے ہی ہے گو مگو, جس طرح ایک گاؤں کا ایک جو وڈیرا ہے وہ لوگوں کو قابو کر کے رکھتا ہے. ہماری حیثیت کلیئر ہونی چاہیے. ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان کی ہم رسپیکٹ کرتے ہیں, پاکستان کی عزت کرتے ہیں, پاکستان کی سلامتی, پاکستان کا استحکام, پاکستان کی خوشحالی ہمیں عزیز ہے, لیکن ساتھ ساتھ ہمیں اپنی آئیڈینٹی, اپنا شخص اور اپنے حقوق عزیز ہیں. ہمیں گلگت بلتستان کے لوگوں کے حقوق بھی عزیز ہیں. تو میرا خیال ہے کہ ان ساری چیزوں کو مکس اپ نہیں کرنا چاہیے, بڑا کلیئرٹی آف مائنڈ کے ساتھ ساری چیزوں کو, یہ بڑے ڈیلیکیٹ مسئلے ہیں, ان کو بڑی ڈیلیکیسی کے ساتھ, بڑی جو ہے وہ ہر اینگل سے ان کو اسٹڈی کرنے کے بعد پھر اس کے بارے میں کوئی فیصلہ کرنا چاہیے. اور فیصلہ جو ہے وہ سب کے ساتھ صلاح مشورے سے کرنا چاہیے, اور اس کے سارے ریپرکشنز ہیں ان کو پیش نظر رکھنا چاہیے. جی خوبصورت, آپ کا موقف بڑا خوبصورت اور واضح طور پر آ چکا ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ یہی موقف ہوگا کشمیری لیڈرشپ کا, چاہے وہ ڈاسپورا دنیا میں ہے یا وہاں پہ بسنے والے. سدا زاہد خان صاحب نیو یارک میں پروگرام کا حصہ ہیں. زاہد صاحب, آپ سے بھی میں لینا چاہوں گا آپ کا نیریٹو. آپ کے کنیکشن میں ایشوز آ رہے تھے, تو یہ بتائیے گا کہ جو اس وقت چیف جسٹس صاحب, سابق چیف جسٹس صاحب نے کہا, جی منظور گیلانی صاحب نے جو آئی ایس پی آر کو بھی مخاطب کیا, ان کے نور نظر ہیں, ان کے دوستوں میں سے ہیں, اور بڑے جو ہے وہ آپ کہہ لیں کہ یعنی گھر بیٹھ کے ایک فیصلہ جو ہے وہ پوری قوم پہ جو ہے نا وہ کروانا چاہتے ہیں. پہلے سے کشمیر جو ہے نا منقسم ریاست ہے, 3 حصوں پہ جو ہے نا منقسم ہے, چائنا, انڈیا اور پاکستان, اور تینوں کے پاس یہ چیزیں موجود ہے کہ انہوں نے اس کا فیصلہ کرنا ہے اکارڈنگ ٹو دا ریزولوشن آف یونائٹڈ نیشن. جس طرح جاوید راٹھور صاحب نے کہا کہ اگر آزاد کشمیر کے لوگ بھی کوئی جو ہے نا کچھ کرنا چاہتے ہیں یا کچھ اپنی سنوائی چاہتے ہیں تو ان کو بھی ریفرنڈم کا حق دیا جائے, تب جا کے فیصلہ ہوگا. 5 لوگ نہیں کریں گے, ہم کوئی جو ہے نا کسی ڈکٹیٹر کے نیچے نہیں ہے. کشمیریوں کی ایک اپنی جو ہے نا ایک حیثیت ہے, ایک لٹریسی ریٹ ہے. 1949 کی طرح جو ہے وہ معاہدہ کراچی جو ہے ہم پہ جو ہے نا پھر سے 2020 میں نہ کیا جائے, کیا کہیں گے آپ؟ السلام علیکم راٹھور صاحب کو بھی, یہ عباسی صاحب, مجھے میرا کنیکشن کا مجھے نہیں پتا, میں نے کوئی بات نہیں سنی, نہ صاحب کی سن سکا نہ راٹھور صاحب کی سن سکا, اور ابھی مجھے نہیں پتا کہ آپ کو میری آواز آ رہی ہے یا نہیں آ رہی. آ رہی ہے, آپ کی آواز آ رہی ہے. آ رہی ہے جی بالکل آ رہی ہے. میری آپ سن رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے آواز چل رہی ہے ہماری. سب سے پہلے تو یہ ہے کہ جو جی میں بہت رک کے آواز آ رہی ہے. تو گیلانی صاحب کا یہ ہے کہ وہ آپ نے جو ان کا حوالہ دیا تو انہوں نے یہی ہوگا, نہیں سن پا رہا میں آپ کو. ہلو شاہ صاحب اگلا سوال کریں تاکہ ٹرانسمیشن جاری رہے. نیکسٹ. جی راٹھور صاحب, یہ سوال آپ کی طرف لے کے آ رہا ہوں, چونکہ مجھے لگ رہا ہے کہ ان کی کوئی گلیچز ہیں. جب وہ ہمیں آسانی سے جوائن کر لیں گے تو ہم ان سے ضرور دوبارہ ان کی طرف آئیں گے. دیکھیں, یہ جو کھچڑی پک رہی ہے راٹھور صاحب, چونکہ آپ نے ایک یہاں آواز جو ہے نا پیدا کی, ڈائسپورا کو متحرک کیا کہ جو ہے نا یہ اس طرح کی چیزیں, ان ساری چیزوں کے ہوتے ہوئے جب آپ ایک نئی پارٹی کی بات کریں گے تو کیا اس کے لیے کوئی رائے ہموار ہیں؟ ہمیں تو آلریڈی جو ہے نا 5 لوگ ہمارا فیصلہ کرنے والے ہیں. دیکھیں, یہ جو نئی پارٹی کا کانسیپٹ آیا ہے, اور اس کی وجہ یہی ہے کہ ابھی جو پارٹیز ہیں ان کا سارا مطمع نظر, ان کی ساری جو سٹرگل ہے
اس کے سامنے ان کا ایک ہی جو آبجیکٹ ہے، ایک ہی ٹارگٹ ہے، اور وہ اقتدار ہے، اور اقتدار کے لیے چاہے کچھ بھی کرنا پڑے وہ اس کے لیے تیار ہیں. اور اس کی وجوہات یہ ہے کہ وہ جس سسٹم میں رہ رہے ہیں وہ اس سے جو ہے وہ اس کے اندر وہ پھنس کے رہ گئے، اس سے باہر وہ دیکھ نہیں سکتے. ان کو یہ پتہ نہیں کہ انسانی حقوق کیا ہیں، لوگوں کی بنیادی ضروریات کیا ہیں، لیڈروں کی ذمہ داریاں کیا ہیں، اور آج کل جو دنیا گلوبل ولیج بن چکی ہے تو ہماری محرومیاں کیا ہیں، چونکہ ان کو اس کا اندازہ نہیں ہے. اور اگر اندازہ ہے بھی ہے تو یہ سسٹم ان کو سوٹ کرتا ہے، چونکہ جب لوگ محروم رہیں گے، مجبور رہیں گے، تو وہ ان کے پیچھے چلتے رہیں گے اور وہ ایکسپلائٹ کر کے اپنے اقتدار کو انجوائے کرتے رہیں گے، پیسے بناتے رہیں گے. آپ کے سامنے بہت سارے آزاد کشمیر کے پالیٹیشین ہیں، عباسی صاحب مجھ سے زیادہ جانتے ہیں، کہ جن کے پاس بس کا کرایہ نہیں ہوتا تھا ابھی وہ الحمدللہ ارب پتی بن گئے. تو یہ پیسے کہاں سے آئے؟ وہاں آپ دیکھیں ایجوکیشن کا سسٹم بالکل نہ ہونے کے برابر ہے، جو ہے اس کا معیار اتنا گرا ہوا ہے کہ نوجوان ڈگریاں لے کر جابز کے لیے پھر رہے، کوئی نوکری نہیں ملتی. آپ ہیلتھ کا دیکھ لیں کہ پورے آزاد کشمیر میں ایک بھی ایسا ہاسپٹل نہیں کہ جہاں لوگوں کو مکمل ہیلتھ کی سہولتیں مل سکیں. آپ انفراسٹرکچر کا حال دیکھ لیں کہ کوئی بڑی شاہراہیں نہیں ہے، روڈیں نہیں ہے، ریل کے ساتھ کنیکشن نہیں ہے، ایون کہ چھوٹی روڈیں لوگ اپنی مدد سے خود بنا رہے ہیں. پانی کے لیے ابھی تک لوگوں عورتوں کے سروں سے وہ گھڑے نہیں اترے. پھر آپ دیکھیں کہ ٹورزم ایک بہت بڑی انڈسٹری ہو سکتی تھی، ایک ریولوشن لا سکتی تھی کشمیر میں، اس کا کوئی نام و نشان نہیں ہے، کچھ ڈیولپ نہیں کیا گیا. پھر ایگریکلچر، ہم لوگ تو اپنے گھر کا کھاتے تھے سارے لوگ، اور اب جب تک نالا لئی کی سبزیاں نہ آئیں تو کشمیر میں سبزی نہیں پکتی ہے. تو کتنا انفارچونیٹ ہے. یعنی ہر لحاظ سے ہماری جو کیپیسٹی ہے وہ ختم ہو رہی ہے، اور ہماری جو عزت نفس ہے وہ ختم ہو رہی ہے. اور یہ سارا جو قوم کو کھڑا کرنا ہوتا ہے، معاشرے کو کھڑا کرنا ہوتا ہے، یہ لیڈروں نے کرنا ہوتا ہے. جب لیڈروں کی ویژن ہو، ان کے اندر پیشن ہو، ایمپیتھی ہو، کوئی جذبہ ہو تو وہ کرتے ہیں. لیکن جب یہ ساری چیزیں نہیں ہیں، جب ان کا فقدان ہے، تو پھر اس کے بعد آپ کو کیا سمجھ آئے گی کہ یہ لوگ کیا کریں گے، ان سے آپ کی کیا ایکسپیکٹیشن ہے. چند جو اصول پرست لوگ تھے کشمیر میں وہ اب نہیں رہے، نہ وہ پرسنالٹی رہی ہیں کہ جن کی عزت کی جاتی تھی. اب تو آپ کا کوئی وزیر اعظم کہتا ہے جی کہ میرا خانہ کعبہ خدا نخواستہ وہاں ہے، کوئی کہتا ہے جی میرا خانہ کعبہ وہاں ہے، کوئی اپنا خانہ کعبہ اپنی جیب میں لیے پھرتا ہے کہ جہاں سے مجھے موقع مل گیا وہیں پہ میں اپنا کعبہ سجا لوں. اور ایک صاحب ہیں جو وہ رو پڑتے ہیں کہ اگر ہمارے وزیر اعظم صاحب کہ اگر میاں صاحب نہیں ہے تو خدا نخواستہ پاکستان نہیں ہے، کشمیر نہیں ہے. ہمارا رشتہ پاکستان، میں ایک بات مکمل کر لوں، ہمارا رشتہ پاکستان سے نہ تو میاں صاحب کی وجہ سے ہے، نہ زرداری صاحب کی وجہ سے ہے، نہ ہمارا رشتہ عمران خان صاحب کی وجہ سے. ہمارا رشتہ پاکستان سے، ملت پاکستان سے ہے، ریاست پاکستان سے ہے، اور پاکستان کے عوام سے ہے. ٹھیک ہو گیا. اچھا، اب یہاں پہ ایک بڑی امپورٹنٹ جو ہے ٹویٹ ہے جو میں اس کو شامل کروں گا. سردار عامر اقبال صاحب نے، انہوں نے عباسپور سے ایک ٹویٹ کیا ہے اور یہ بڑا جاندار ٹویٹ ہے. انہوں نے کہا جی کہ جب آپ جی بی میں یعنی گلگت بلتستان میں صوبائی حکومت کو اے جے کے گورنمنٹ کے ساتھ شامل نہیں کرا سکے تو صوبہ بنانے سے کیسے بچا پاؤ گے؟ یہ ہم کشمیریوں کے لیے لمحہ فکریہ چھوڑا ہے سینئر صحافی صاحب. جی بالکل شاہ صاحب، یہی تو بات ہے. ابھی دیکھیں ہماری بدقسمتی ہے زاہد صاحب، آپ کو آواز آ رہی ہے کہ ہمیں ریاست جموں کشمیر کے اندر کوئی لیڈرشپ نہیں مل سکی آج تک. جب سے ہماری یہ خود مختار ریاست متنازع ہوئی ہے، اور اس ریاست کو آج تک کوئی لیڈر نہیں مل پایا. اور یہ حالت ان لنگڑے لولوں نے، جیسے جاوید صاحب نے کہا کہ یہ اپنے کعبے میں اٹھائے پھرتے ہیں. تو جب اس طرح کے اس گماش کے لوگوں کو آپ حکمران بنائیں گے تو انہیں کیا پتہ ہے اپنی تاریخ اور جغرافیے کا. ایک ریٹائرڈ جج پڑا ہوا ہے ہمارے پیچھے، وہ کہتا ہے آزاد کشمیر کو بھی صوبہ بناؤ، گلگت بلتستان کو بھی بناؤ. تو نیچے وہ ٹویٹ میں کتنے، لیکن یہاں پہ خورشید الزمان صاحب، میں جو معذرت چاہوں گا چونکہ میں عامر صاحب کے جو سردار عامر صاحب نے سوال کیا میں اس کا جواب دینا چاہوں گا. آپ ان کا جواب دیں. خورشید الزمان صاحب سے میں ایک چیز جو ہے نا یہ ان کے ذہن میں رکھنا چاہتا ہوں تاکہ یہ گفتگو کو آگے لے جائیں گے تو ان کے ذہن میں ہونا چاہیے. آپ کے ایک پروگرام میں جو ہے نا سابق چیف جسٹس صاحب جو ہے نا یہاں موجود تھے،
उस वक्त उनका नैरेटिव 90 दर्जे का दूसरी तरफ था, उसको भी हम लाएंगे सामने अवाम के सामने। मैं प्रोड्यूसर को कहता हूं ताकि वो क्लिप भी उसके बाद जावेद साहब मैं आपकी तरफ आऊंगा, मैं बिल्कुल उसके बाद आपकी तरफ आऊंगा और आमिर इकबाल साहब के सवाल का जवाब आपसे। आप इंडिया की बात जब करेंगे तो इंडिया ने एक तरफा तौर पे ये सारे को मतलब है वो सारा सिस्टम खत्म करके उसको मुकम्मल तौर पे हिंदुस्तान के बाकी उन सूबों की तरह बना दिया है जिस तरह बाकी सूबे उसके हैं। उसकी सिर्फ एक ही जो चीज बाकी रहती थी वो उसकी लोकल शनाख्त रहती थी, वो स्टेट सब्जेक्ट की रहती थी। वो स्टेट सब्जेक्ट के सिस्टम उन्होंने खत्म करके उसको यूनियन टेरिटरी बना के बाकी हिस्सों की तरह बना दिया है। वो बात खत्म होगी, इंडिया ने तो अपनी हद तक क्लोज कर दिया है। अब उसका दावा आजाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से शुरू है। जब हमने इनको तरामीम ड्राफ्ट करके दी थी गवर्नमेंट, कोई बात मैंने आपकी सुनी है कि आप कुछ स्टैंडर्ड वेरिएंट की भी बात कर रहे हैं कि किसी तरह सेनेट के अंदर कश्मीरियों को शामिल किया जाए। वो कैसे, वो क्या तजवीज आप दे रहे हैं पाकिस्तान को? नहीं, सिर्फ सेनेट की नहीं, मैं कहता हूँ पूरी पार्लियामेंट में आजाद कश्मीर को नुमाइंदगी और गिलगित बल्तिस्तान को नुमाइंदगी दी जाए, पूरी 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 पार्लियामेंट में, जिसमें सेनेट भी शामिल है और नेशनल असेंबली भी शामिल है। यानी आर्टिकल 257 जो आप उसकी मेरी बात सुने जी सर, आर्टिकल 257 है जो कश्मीर के पाकिस्तान के साथ रिलेशनशिप का हवाला देती है, उसी में आपने तरमीम करनी है, जिसमें जहाँ ये लिखा हुआ है कि जब कश्मीर का फैसला कश्मीरी पाकिस्तान के साथ इलाक़ का फैसला करेंगे तो शराइत उनकी मर्जी के मुताबिक तय होगी। उसके नीचे के जी सर, आपकी आवाज फिर कट गई है। प्रोवाइडेड हेलो जी सर, उसी 257 में आप अमेंडमेंट करके ये लिखे कि प्रोवाइडेड कि जब तक कश्मीर का मसला हल नहीं होता है यूनाइटेड नेशंस के रेजोल्यूशन के मुताबिक, तब तक आजाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान को वही हुकूक और अख्तियारात हासिल होंगे जो पाकिस्तान के बाकी सूबों को हासिल है। ये उसी में गारंटी हो जाएगी। अच्छा ठीक है, यानी आप 257 आप ठीक है 1973 में अमेंडमेंट चाहते हैं आप, इन अकॉर्डिंग टू प्रूव योर सजेशन हाउ इट विल बी वर्क आउट। ठीक होगी बात? बिल्कुल बिल्कुल सही। अच्छा गिलानी साहब, उन्होंने कश्मीर का हवाला दिया हुआ है जी, ठीक होगी बात। अच्छा शाह साहब, मुझे जावेद यहाँ पे मैं एक सवाल शामिल करके आपका पॉइंट लूंगा। एक पॉइंट आप सवाल शामिल जो है ना बड़ा जरूरी है। वहाँ यहाँ के साबिक चीफ जस्टिस साहब मंजूर गिलानी साहब मुझे खासे कंफ्यूज नजर आ रहे हैं यहाँ पे। वो फेडरल में चाहते हैं कि हमारा सब कुछ हो, हम जो है ना हमारा डिस्प्यूटेड टेरिटरी है बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान, एंड हमें अभी तक राइट टू सेल्फ डिटरमिनेशन की तरफ हम गए ही नहीं है। तो किस हैसियत से वो ये चाहते हैं कि हम उस तरफ जाएं? इस पे रोशनी जरा। अच्छा सर, बात ये है कि इनकी मजबूरी ये है कि जब से ये रिटायर्ड हुए हैं इनके पास कोई प्रोटोकॉल नहीं है। पहले ये जज थे तो झंडी लगी हुई थी, इनको प्रोटोकॉल भी मिलता था। अब जब ये फारूक हुए तो इन्होंने मुस्लिम लीग नून को ज्वाइन किया। ठीक है, मगर मुस्लिम लीग नून ने भी इन्हें किसी ओहदे पे नहीं लगाया। अब आप ये देखें कि इन्होंने तो काम पे लगना था, फिर इन्होंने कि ये सोचा कि मैं जब बात करूंगा तो इन्होंने ये रास्ता निकाल लिया ताकि मैं एक नई बात करूं, 257 में तब्दीली करवा के आज़ाद कश्मीर को भी मैं सूबा बनवा दूं। और ये वो चीजें हैं जो मगायर हैं अनसेप की करारदादों के खिलाफ, अक़वाम मुत्तहिदा में जो स्टेटस है उसके खिलाफ। अच्छा, दलील ये दे रहे हैं कि जी ये टेम्परेरी होगा सेटअप। देखें, आप सैयद तसद्दुक़ आपका नाम है जी, आप 1 साल के लिए सैयद मोहम्मद तसद्दुक़ खान रख लें और उसके बाद जब आप उस नाम को दोबारा चेंज करेंगे कि नहीं जी मेरा नाम तो सैयद तसद्दुक़ है, तो मैं क्या समझूंगा आपको कि आपको ऐसी तकलीफ क्या थी? आप सैयद तसद्दुक़ ही रहते ना यार। तो कहने का मकसद ये है कि साहब का मुझे नहीं पता कि इनका कभी ये कहते हैं 257 में तरमीम करो, कभी कहते हैं आज़ाद कश्मीर को सेनेट में ले जाओ। और यार कोई आइन कानून, कोई ज़ाब्ता, कुछ स्टेटस होगा ना आपकी रियासत का। तो अगर आप एक बात पे कायम रहे ना, सब्र कर लेना प्लेबिसाइड तक सब्र कर लें। अगर आप अपनी रियासत से मुखलस हैं, उसके बाद जब वो वक्त आएगा हम डिटरमिन कर लेंगे पाकिस्तान के साथ
एक्सेशन की कंडीशन पे यहाँ पे कोई एक ऐसी भू तो नहीं आ रही है कि कोई जो है ना कहीं किसी ऐसी अनसीन मखलूक के साथ उनकी कोई नेगोशिएशन चल रही हो कि वो जो है ना बंदर बाट जो पार बंदर बाट हुई है, हमें जो है ना वो टेरिटोरियल जो है वो कर गए हैं, तो बिल्कुल सेम वही शेप है, लेकिन वहां मार के हो रहा है, यहाँ प्यार से हो रहा है, थोड़ा सा प्यार देके हो रहा है। देखिए बात यह है कि किस चीज की कमी है आजाद कश्मीर में। सियासतदान हमारे चोर ना हो तो हमारे पास तो इतना कुछ है कि हम अपना निजाम प्लेबिसाइट तक बड़े अच्छे तरीके से चला सकते हैं। अभी अगर उधर चौधरी मजीद आ जाए या फारूक हैदर आ जाए या और कोई सरदार अतीक या चौधरी अतीक अकबर आके पाकिस्तान की ताबेदारी शुरू कर दें तो उसमें कसूर पाकिस्तान का तो नहीं है। मैंने पहले भी कह दिया कि इस बदनसीब बदकिस्मत रियासत को लीडर नहीं मिले, ना कश्मीर की उस तरफ और ना कश्मीर की इस तरफ। ये सारे सौदागर हैं अपने इक्तदार के लिए। अभी देखें कि जज साहब की दलील में वजन ही नहीं है, वो कभी कैसे कॉन्ट्राडिक्ट कर रहे हैं, कभी कैसे कर रहा है। तो अब आप ले लें अपना जावेद साहब से इसके। जावेद साहब आपका इनपुट लेता हूं मैं यहाँ के। देखें सीधी बात ये है जी कि उस तरफ तो हमें एक तरफ ये नैरेटिव दे रहे हैं प्रोग्राम के दौरान, ये बिल्कुल उनकी जबान से लिखे हुए लफ्ज हैं, उन्हीं को मैं जो है ना वो कहीं हम कोई मोटिफाइड नहीं कर रहे किसी चीज को या कोई अपनी तरफ से बयान नहीं कर रहे। जो उन्होंने कहा है वही हम आपके सामने ला रहे हैं, जो सच जान के जियो की जो है पॉलिसी है वो हम जो है ना लेके आए हैं आपके सामने। सो नाजरीन ये आप भी देखिएगा कि पहले वो ये कह रहे हैं जी कि हिंदुस्तान ने टेरिटोरियल जो है वो जो है ना वो कर दिया हमें, जम्मू कश्मीर को जो है वो उसका 370 और 35A जो है ना हटा के उसको हमारा वो जो है ना टेरिटोरियल राइट में जो है ना वो लेके आ गए। दूसरी तरफ मान रहे हैं, यानी इंडिया के गैर कानूनी तरीके को वो मान रहे हैं, कहते हैं कि उसको उसमें डाल के वो चैप्टर हो गया। मैं उसी तरफ आ रहा था, आपने मेरी बात जो है ना तकरीबन कर ली है, मैं यही कहने वाला था बात। शुक्रिया आपका खुर्शीद साहब कि एक तरफ उस बात को नल एंड वाइड किया जा रहा है, हिंदुस्तान के खिलाफ सरापा एहतजाज हुआ जा रहा है, दूसरी तरफ मशवरा दिया जा रहा है जी कि आप हमें फेडरल में लें, फेडरल में हमारी सुनवाई हो, हमारी ये हो, हमारी वो हो, फेडरल फैसले करे। क्या मतलब निकाल रहे हैं आप इससे जावेद साहब? देखिए जी, देखिए जो जज साहब ने तजवीज़ दी है या ट्वीट किया है, तो मैं समझता हूँ जज साहब की कोई ऑफिशियल हैसियत नहीं है, वो एक आम शहरी हैं। बिल्कुल। और एक आम शहरी की हैसियत से अगर कोई राय देते हैं तो वो राय जरूरी नहीं कि उनकी राय को कोई माने या उस पर अमल करे। लेकिन वो तो जज थे ना आजाद कश्मीर के। जज क्या, जज आसमान से आते हैं, वो भी सोसाइटी का हिस्सा होते हैं ना, ऐसा ही है। तो वो अगर एक राय देते हैं तो जरूरी नहीं कि उनकी राय सबके ऊपर मुकदम हो। मैं वो एक आमिर साहब ने कहा था कि अगर हम गिलगित बल्तिस्तान को कैसे रोकेंगे, तो बात यह है कि सच्ची बात यही है कि हम रोक ही नहीं रहे। हमारे पास तो हमें कुछ चाहिए नहीं सिवाय अपने इक़्तिदार के। हमारे पास यही, अब्बासी साहब ने भी कहा कि अगर लीडरशिप ऐसी हो कि देखें हमारी ना पाकिस्तान से लड़ाई बनती है ना पाकिस्तान की सियासी जमातों से, लेकिन हम बैठ के उनके साथ मुज़ाकरात के जरिए बाइज्जत तरीके से मामलात हल कर सकते हैं जिनका फायदा पाकिस्तान को भी लॉन्ग टर्म हो और कश्मीर को भी हो। मैंने इस सिलसिले में एक दफा एक मूव चलाई थी। मैंने कहा देखें कश्मीर कौंसिल एक ऐसा अदारा है कि जिसमें प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान भी होता है, आजाद कश्मीर का प्रेसिडेंट भी, प्राइम मिनिस्टर भी और कुछ मिनिस्टर भी पाकिस्तान के भी। आप उस अदारे के अंदर गिलगित बल्तिस्तान के लोगों को भी नुमाइंदगी दें और गिलगित बल्तिस्तान और आजाद कश्मीर की जो हुकूमतें हैं ये एक जॉइंट मैकेनिज्म के जरिए चलें ताकि ये बराह रास्त पाकिस्तान के अंडर ना हो। और ये जब तक कश्मीर का कोई नहीं हो सकता उस वक्त तक जो हमारी हैसियत है यूएन रेजोल्यूशन में वो खराब ना हो और हम उसको अल्टर ना करें। हमारे ऊपर ये इल्जाम ना लगे कि हमने यूएन रेजोल्यूशन की वायलेशन की है। तो अभी भी अगर पाकिस्तान ऐसा कोई काम करता है जो यूएन रेजोल्यूशन की वायलेशन होती है तो इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान दूसरे प्रैक्टिकली वो यूनाइटेड नेशन रेजोल्यूशन से विड्रॉ कर रहा है। जो उनसे विड्रॉ करने का मतलब यही है कि आप कश्मीर की तकसीम को एक्सेप्ट कर रहे हैं। अगर आप कश्मीर की तकसीम को एक्सेप्ट कर रहे हैं तो शायद पाकिस्तान और इंडिया ये कर लें, उनकी कोई मजबूरी हो या कोई मफाद हो या वो ये समझते हो कि ये बेहतर है उनके लिए, लेकिन ये तो कश्मीर के लोगों को एक्सेप्टेबल नहीं है। कश्मीर के लोग इशू के असल वारिस हैं और फैसला वही होगा ना जो कश्मीर के लोग करेंगे, जो उनसे पूछा जाएगा। उनको तो प्लेबिसिट का राइट दिया गया, राइट टू सेल्फ डिटरमिनेशन दिया गया,
اور رائٹ پلیبسٹ کی اگر آپ ڈیفینیشن پڑھیں جا کے تو یہ واضح ہے, یہ ایک امریکن پریزیڈنٹ ووڈرو ولسن نے یہ کانسیپٹ دیا تھا, اور اس میں واضح لکھا ہوا ہے کہ دس از دا رائٹ وچ کے ناٹ ٹرانسفر, وچ کے ناٹ چینجیبل, وچ کے ناٹ ایون withdrawn, which is not alterable. تو نہ تو اس سے ہم لوگ withdraw کرتے ہیں, نہ کوئی اس کو چینج کر سکتا, ایون یونائٹڈ نیشن بھی اس کو جو ہے لوگوں سے ڈپرائیو نہیں کر سکتا اس رائٹ سے, ایک دفعہ دیا ہوا جب تک لوگوں کے پاس یہ کوسچن نہیں جائے گا. تو لہٰذا ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ ہم نے اصولوں کے ساتھ آگے بڑھنا ہے یا ہم نے معروضی حالات کے آگے لیٹ جانا ہے. تو یہ فیصلہ ملت پاکستان کو کرنا ہے, پاکستان کی لیڈرشپ کو کرنا ہے, آزاد کشمیر کے لوگوں کو اور آزاد کشمیر کے عوام کو کرنا ہے. جب آپ ایک اصول سے دستبردار ہوتے ہیں تو پھر راستے میں کوئی اصول نہیں رہتا, پھر سارے اصول سے آپ کو وڈرا کرنا پڑتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت ضرورت اس امر کی ہے کہ ایک ڈائلاگ ہو, ایسا ڈائلاگ ہو کہ جس میں جو کشمیر کے لوگ ہیں, جو اپنا ذہن رکھنے والے, یہ نہیں صرف انگوٹھا لگانے والے, جو باہر ڈائسپورا میں لوگ ہیں, جس طرح گیلانی صاحب ہیں, ہم لوگ ہیں اور لوگ ہیں, ان سب کو بلایا جائے کہ اس کے بارے میں مناظرہ کیا جائے. اچھا جاوید صاحب, پھر اس کے بعد دیکھا جائے کہ کیا پالیسی ہونی چاہیے. جی اچھا, مجھے آپ دوستوں کے ساتھ ایک چیز میں اور شیئر کر دوں. جاوید صاحب, آپ نے فرمایا کہ ان کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے, ان کی ایک معتبریت ہے ریٹائرڈ چیف جسٹس کی حیثیت سے. ایسا ہی ہمیں وہ ہونا تو یہ چاہیے تھا جاوید بھائی کہ جج صاحب جیسے لوگ ہمیں آئین و قانون کا راستہ دکھاتے, ایسا ہی تھا, وہ راستہ دکھاتے ہماری قوم کو, کیونکہ وہ پہلے ریاست جموں کشمیر کے شہری ہیں, اس کے بعد وہ منظور گیلانی ہے, اس کے بعد وہ جج ہیں, مجسٹریٹ ہیں, جو بھی ہیں, مگر ان کے اندر وہ جو کشمیریت ہے وہ جگانی ہے ہم نے. یہ اس لیے میں کاؤنٹر آرگومنٹ کر رہا ہوں کہ اس طرح کے لوگ جو معتبر حیثیت رکھتے ہیں, آپ کو پتا نا کہ آزاد کشمیر کی عوام تو ان لوگوں کی باتوں کو بڑے معتبر انداز میں لیتی ہے. اور نا جی جج صاحب نے کہہ دیا جی, اب یہ کیا ہوتا ہے, یہ عوام میں غلط میسج جاتا ہے. اس طرح کے لوگوں کو ہم نے روکنا ہے, یہ کہنا ہے کہ اگر آپ جج ہیں, وکیل ہیں, مجسٹریٹ ہیں, آپ وہ بات کریں جو آئین و قانون کے دائرے کے اندر آتی ہے, جو مسئلہ کشمیر کی عالمی حیثیت کے مطابق ہے. ہمارا اور ان سے کوئی جھگڑا نہیں ہے, ہمارے بڑے بھائی ہیں, مگر یہ امید رکھنی تھی ہمیں. انہوں نے اس میں آئی ایس پی آر کو, یہ انہوں نے کس حیثیت میں اپنی پوسٹ کے اوپر ایک ریٹائرڈ چیف جسٹس کی حیثیت سے آئی ایس پی آر کا بھی نام شامل کر دیا. یہ میرا نقطہ ہے, پوائنٹ ہے. اس سے لگتا یہ ہے کہ وہ آئی ایس پی آر کے لیے بھی بدنامی کا باعث بن رہے ہیں. لہذا میں سید تصدق صاحب کے پروگرام کی توسط سے آئی ایس پی آر سے بھی گزارش کروں گا کہ وہ اپنے معتبر نام کو اس طرح کے لوگوں کے سامنے خراب نہ ہونے دیں. دیکھیں جی, ہم تو اداروں کا احترام کرنے والے لوگ ہیں. جب اگر میں ریاست جموں کشمیر کے کیس کے اوپر اپنے موقف پہ ڈٹا ہوں تو میں ریاست پاکستان کی خود مختاری پہ بھی کوئی آنچ نہیں آنے دوں گا. یہ بھی میرا ایمان ہے. میں کہتا ہوں کہ وہ بھی اپنی خود مختاری سے کام کریں, پھلیں پھولے, ترقی کریں. اگر ان کے معتبر اداروں کو اس طرح کے لوگ فیس بک کی پوسٹوں میں لکھ کے بدنام کریں گے تو یہ اچھا نہیں ہوگا. اور جس لطیف اکبر صاحب کا انہوں نے نام میں لکھا کہ جی گلگت بلتستان کی جو تجویز انہوں نے دی, یہ لطیف اکبر صاحب کا ابھی مجھے نیوز آئی ہے, ابھی ٹیکس آیا ہے ان کا, انہوں نے انکار کر دیا ہے کہ اس تجویز سے پیپل پارٹی آزاد کشمیر اتفاق نہیں کرتی. یہ ابھی پروگرام شروع ہونے سے پہلے ان کا میں نے ابھی میسج کھولا تو یہ انہوں نے انکار کر دیا. اب آپ یہ دیکھیں یہ موقف ان کا بھی سامنے آ گیا. یہ ہوتی ہے ذمہ داری. ٹھیک ہے, یہاں دونوں احباب سے میں یہ سوال لیتے ہوئے آگے جاؤں گا, چونکہ میرے بھائی نے جس طرف ہماری توجہ مبذول کروائی ہے وہ بڑی امپورٹنٹ ہے اور اس کو سمجھنا ہوگا ہمیں. جناب عامر اقبال صاحب کیا کر رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں جی کہ یہ تو ایک طرف آپ دیکھیں کہ ہمارے وہاں کے مسائل کیا ہیں اور پریشانیاں کیا ہیں کہ مقبوضہ جموں کشمیر کے جو لوگ ہیں وہ یعنی انتہائی قسم پرسی کے عالم میں اس وقت موجود ہیں اور ان کے اوپر طرح طرح کے پہاڑ ظلم و ستم کے جو ہے نا ہندوستان گرا رہا ہے.
ہمیں آج ان کے بارے میں سوچنا چاہیے، نہ کہ اس طرح کے لوگ جو اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ وہ کوئی ان کی سے ہے یا وہ قانون کے رکھوالے رہے ہیں ماضی میں. اور جس طرح ہم میرے جو ہے نا پیارے دوست میڈیا کے جناب خورشید زما صاحب نے ایک بات یہاں رکھی ہے. انہوں نے یہ کہا کہ جی لوگ وہاں ہمارے ہاں ایک بھیڑ چال جو ہے کشمیر کے اندر موجود ہے. جب بھی کوئی بات ہوگی اگر راٹھور صاحب یہاں سے کریں گے تو اس کا ریفرنس دیا جائے گا جی کہ جاوید راٹھور صاحب نے لندن سے یہ بات کہی ہے جی. اور اسی طرح اگر اس کو ہم جوڑیں تو سابق چیف جسٹس منظور گیلانی، وہاں سابق بھی نہیں کہتے جی، چیف جسٹس ان کو ابھی تک کہہ رہے ہیں لوگ وہاں. وہ کہیں گے جی چیف جسٹس منظور گیلانی صاحب نے کیا آخیا ہے جی، تے اساں تے گل سننی ہے جی، اساں تے اس تے سوچنا پیسی جناب کہ ہونا سا پاکستان کی طرف اپنا رخ کریے، بجائے اس کے کہ ہمارے مسائل اس وقت اتنے تیزی کے ساتھ جموں کشمیر کے اندر 400+ دن ہو چکے ہیں. ایک نہتا ہمارا جو ہے وہ کشمیر کا سچا پتر لندن میں بیٹھ کے جو ہے وہ ڈاکٹر نذیر گیلانی کی شکل میں پورے جو ہے وہ اپنے زور کے ساتھ اس تحریک کو لے کر جو ہے وہ یونائٹڈ نیشن کے در و دیوار روزانہ کھٹکاتے ہیں، روزانہ ان کو یاد دلاتے ہیں بلا ہوا سبق. آج ہمیں انہیں مضبوط کرنا چاہیے یا اس طرف سے ایک نئی کانسپریسی کی لائن بنا کے ہمیں یہ فیڈرل کو بتانا چاہیے جی کہ فیڈرل آپ خوش ہو جائیں ہمارے ساتھ جی، ہم آپ کی طرف آنا چاہتے ہیں، تو جو ہے نا اب ہمیں کیا کرنا چاہیے. 1949 کرایا جا رہا ہے جب ایسا بھی یہ دیکھیں، میں پھر یہ کہوں گا کہ میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں شخصیات کے بجائے ایشوز کے اوپر بات کرنی چاہیے. اور واقعی گیلانی صاحب ایک شخصیت ہیں، چونکہ وہ چیف جسٹس رہے ہیں، لیکن انہوں نے ایک ایشو کو ریز کیا اور اپنا اینگل دیا ہے، اور انہوں نے جو اینگل دیا ہے اس سے بہت سارے لوگوں کو اس سے اتفاق نہیں ہے. ٹھیک ہے، ایک شہری کی حیثیت سے یہ شاید ان کا رائٹ ہے کہ وہ جو بھی نقطہ نظر ہے، چاہے ہم اس سے ایگری ہوں یا ڈس ایگری، وہ لے کے آئیں، یہ الگ بات ہے. لیکن اصل بات وہی ہے کہ دیکھیں، اصل جو پرابلم ہے نا، فنڈامنٹل پرابلم جو ہے، اس ایشو کو ہمیں براڈر پرسپیکٹیو میں دیکھنا ہے، اور براڈر پرسپیکٹیو میں ہمیں ملٹی ڈائریکشنل اسٹریٹجی بنانی ہے. دیکھیں، مقبوضہ کشمیر کے لوگ سفر کر رہے ہیں، وہاں 1 لاکھ سے زیادہ لوگ مارے گئے ہیں. ابھی ان کی زندگی نہ وہ موت اور حیات کی کشمکش میں ہے، بیسک فیسلٹیز نہیں ہے. آزاد کشمیر میں بھی یہی حال ہے، گلگت بلتستان میں بھی یہی حال ہے. یعنی ہر طرف محرومیاں ہیں، ڈیپریویشن ہے، فرسٹریشن ہے. اس کا حل یونیلیٹرلی کوئی بندہ بیٹھ کے کہ اسلام آباد میں کہ میں نکال سکتا ہوں تو مشکل ہے. اس کا حل یہی ہے کہ آپ بیٹھ کے آپ ساری چیزوں کو پیش نظر رکھ کے آپ دیکھیں کہ آپ کے یہ مسائل ہیں اور ان مسائل کو آپ نے کیسے حل کرنا ہے. آپ کے لیگل ایشوز ہیں، آپ کے سوشل ایشوز ہیں، آپ کے کلچرل ایشوز ہیں، آپ کے لوگوں کے اکانومی کے ایشوز ہیں، لوگوں کے غربت کے ایشوز ہیں. آپ بے روزگاری کشمیر کے اندر اتنی زیادہ ہے کہ آپ تصور نہیں کر سکتے کہ وہاں لوگوں کی حالت کیا ہے. تو یعنی بہت سارے ایشوز ہیں، اور ان سارے ایشوز کے اوپر میں سمجھتا ہوں کہ آزاد کشمیر کی جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کو لیڈ لینی چاہیے. اگر وہ نہیں لے سکتی تو پاکستان کی حکومت کو لیڈ لینی چاہیے اور دیکھنا چاہیے کہ کشمیر کے لوگ اس وقت کن مسائل میں گرے ہوئے ہیں اور ان مسائل کو کیسے حل کیا جا سکتا ہے. اور یونائٹڈ نیشن کے حوالے سے، کشمیر کی تحریک کے حوالے سے ہمارے کیا مسائل ہیں. لیکن انفارچونیٹلی کوئی بھی میں نہیں دیکھ رہا کہ کوئی بھی ان سارے ایشوز کو براڈر پرسپیکٹیو میں، بڑے پس منظر میں دیکھ کر ان کو حل کرنے کی کوشش کر رہا ہے. اور اس کا حل ہی یہی ہے کہ آپ کھلے دل سے ڈائلاگ کریں، سارے ایشو کو سامنے رکھ کے اس کے پروز اینڈ کانس کو، اس کی جو بھی آپ سٹیپ لیں گے اس کے کیا فائدے ہوں گے، کیا نقصانات ہوں گے. ورنہ اگر ایسا نہیں ہوگا، ہم آنکھیں بند کر کے رہیں گے تو پھر نتیجہ کیا ہوگا؟ نتیجہ فرسٹریشن ہوگا، نتیجہ ڈیپریویشن ہوگا، نتیجہ نفرت ہوگا. جب قوموں کے درمیان نفرتیں پیدا ہو جاتی ہیں تو نہ صرف رشتے ختم ہو جاتے ہیں بلکہ جغرافیائی تبدیلیاں بھی رونما ہو جاتی ہیں. آپ کا بنگلہ دیش تو پاکستان بنانے والے تھے نا، کیا ہوا؟ ان کے دلوں میں نفرت پیدا ہوئی تو وہ کرنے کے وہ ذمہ دار نہیں تھے، اس کے ذمہ دار ان سے زیادہ تھے. ہم پاکستان بنایا ہے تو مگر بھی پاکستان کے لوگوں نے بنگلہ دیش بنایا ہے، بنگلہ دیش کے لوگوں نے نہیں بنایا. تو یہ ساری چیزیں ہمیں سوچنا ہوگی کہ ہم، یہ میں نے پہلے یہ کہا تھا کہ to understand others we have to put our feet in their shoes. تب ہمیں پتہ لگے گا کہ وہ کیا سوچتے ہیں، ان کی کیا مجبوریاں ہیں، ان کی کیا محرومیاں ہیں، ان کی کیا ضرورتیں ہیں. جب تک اس اینگل سے ہم نہیں سوچیں گے تو ہمارا کوئی فیصلہ صحیح نہیں ہوگا. اگر وہ فیصلہ کشمیر کے لوگ کرتے ہیں یا گلگت کے لوگ کرتے ہیں یا پاکستان کی حکومت یا پاکستان کے ادارے کرتے ہیں،
उनको सारी चीजों को ब्रॉडर पर्सपेक्टिव में सोचना होगा, देखना होगा, एवेल्युएट करना होगा, फिर आगे जा सकते हैं। बिल्कुल। मैं यहाँ पे जो है ना, चूंकि मेरी तरफ जो ट्वीट आ रहे हैं मैं उनको शामिल करूंगा, लेकिन जो बहुत बड़ा होगा मैं माजरत चाह के उसको थोड़ा सा मुख्तसर करूंगा, क्योंकि प्रोग्राम का दौरानिया हमारा इतना ज़्यादा नहीं है। जो पहला ट्वीट है वो है जनाब अजहर सदीक साहब का। अजहर सदीक साहब बहुत तारीफ कर रहे हैं, कह रहे हैं जी कि शुक्रिया ज़मा टीवी, खुर्शीद ज़मा साहब, डॉक्टर नज़ीर गिलानी साहब, तसद्दुक साहब, जावेद राठौर साहब, आप कश्मीर की पहचान और असल हीरो हैं। बहुत शुक्रिया जी। हम हीरो कहाँ, हम कोशिश करते हैं कि हम आपकी आवाज़ बने, कश्मीर की आवाज़ बने और कश्मीर की हकायक जो है दुनिया के सामने लाएं। और वो कह रहे हैं जी कि चूंकि इनका ट्वीट लंबा है, मादर चाहूंगा मैं पूरा नहीं पढ़ूंगा। यहाँ से मैं दूसरी तरफ जा रहा हूँ। उमर हयात साहब फरमा रहे हैं जी, क्या कह रहे हैं जी, जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट ने वजीर अमूर कश्मीर गिलगित बल्तिस्तान की तरफ से गिलगित बल्तिस्तान को सूबा बनाने के हवाले से दिए जाने वाले बयान पर अपने शदीद रद्द-ए-अमल का इजहार किया है और इसके मुख्तलिफ पहलू पर गौर करने और इसके खिलाफ हिकमत अमली मरतब करने के लिए पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी, जोनल एग्जीक्यूटिव कमेटी, JKSLF की सेंट्रल कमेटी, मरकजी क़यादत और JKLF के जो है ना तमाम जिलाई क़यादत का हंगामी इजलास 20 सितंबर दिन 1 बजे रावलाकोट में तलब किया है। चलें जी, इनका एक इस पे नैरेटिव आ गया। मलिक सरफराज हुसैन अवान साहब का, चूंकि ये बहुत बड़ा इनका ट्वीट है तो मैं इनका भी मुख्तसर सा पढ़ूंगा कि मोहतरम तसद्दुक हुसैन साहब और जनाब खुर्शीद ज़मा साहब, जाहिद साहब और जनाब जावेद राठौर साहब, मुझे बड़े अफसोस से ये कहना चाहिए कि आज़ाद नामी कश्मीर में बशमूल गिलगित बल्तिस्तान हमारी अपनी ये हालत है कि हम खुद आज तक किसी दुरुस्त सिमत का इंतखाब नहीं कर पाए। हमने करना क्या है, हम कौन हैं, हम अपने हुकूक का हमें बिल्कुल पता नहीं और दूसरों का रोने बैठ जाते हैं। राठौर साहब, मैंने बैक एरियाज में जाके अपने कश्मीरियों की हालत देखी है और टैलेंटेड डिसिप्लिन के लिए तरसती अवाम खुद को आज़ाद कह रही है। 73 साल पाकिस्तान की गोद में बैठकर कौम के मुस्तकबिल के सौदागर सियासी फन्ने खान अयाशी कर रहे हैं और जो शख्स अवाम के हुकूक की आवाज़ बुलंद करने की कोशिश करता है उसकी ज़बान बंदी का माकूल इंतज़ाम किया जाता है। खुर्शीद ज़मा साहब, एक वीडियो शेयर कर देता हूं। 3 साल से लटकता हुआ एक लिंक रोड का मंसूबा था जिस पर इलेक्शन नजदीक आने पर शुरू किया गया, जो 3 साल से अधूरा था और अब मोहल्ले वालों को मशीन लगने पर ढोल बजा बजा के नाचना शुरू कर दिया मोहल्ले वालों ने। भाई, इनको पता ही नहीं कि इनके हुकूक क्या हैं। मुझे शदीद अफसोस इस बात पे है कि लोग मेरे ही मोहल्ले के लोग हैं, आज तक इनके दिमाग में बुनियादी रियासती इंसानी हुकूक नहीं बता सके। हमारी मेहनत कहाँ जा रही है, आखिर ये लोग क्यों नहीं समझते? प्लीज आप इन इश्यूज के ऊपर दीगर प्रोग्राम भी करें और शायद कि किसी को आवाज समझ आ जाए। यहाँ पे मुझे, चूंकि इनका ट्वीट अभी बहुत लंबा है, मैं इसको आगे नहीं लेके जाऊंगा, लेकिन यहाँ मुझे एक शेर, मेरी वालिदा मोहतरमा अल्लाह उनको गरीब की जन्नत करे, फारसी का शेर वो तर्जमा किया करती थी, मुझे याद आ गया एकदम, कि जो पत्थर पे पानी पड़े मुतसिल तो बेशुबा घुस जाए पत्थर की सिल, अगर तुम रहे यूं ही होशियार तो तुम हो जाओगे कामयाब। ये उसका तर्जमा है उर्दू का कि पत्थर पे भी पानी टिप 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 पड़ता रहे तो उसमें से सुराख हो जाता है। हमारी इस कौम को आज तक, राठौर साहब आप भी आवाज उठाए हुए हैं, खुर्शीद ज़मा साहब 40 साल सहाफती जिंदगी है, खुलूस नीयत के साथ हम जो है ना दिन पूरा जो है ना इनको ये बता रहे हैं कि भाई तुम्हारे हुकूक ये हैं, तुम अपने हुकूक की बात करो, तुम्हारे अपने हुकूक हैं, तुम्हारे अपने जो है ना, यहाँ पे जिस तरह आपने राठौर साहब कहा कि हमारी जो अपनी वो सब्जियां थी, हमारे अपने जो चीजें थी, वो चीजें नाला लेई की जो है ना हम जो है ना वो तरफ देख रहे होते हैं कि गंदे पानी से, गटर मिला पानी से जो है ना वो सब्जी बनी हुई आएगी तो हम खाएंगे। जनाब, ये जनाब बैठे हुए हैं आराम सुकून से देख रहे हैं, बाहर से चेक आएगा पाकिस्तान के वाया जो है वो पैसे आएंगे कश्मीर के अंदर, तो वो चेक जनाब कैश करवा के पैसे खाएंगे। हो क्या रहा है जी? ये बहुत बड़ा सवाल है, ये बहुत बड़ा सवाल है और इसकी वजह क्या है इसको जानना जरूरी है उससे आगे बढ़ने के लिए। देखें, कोई भी जब बीमारी होती है ना तो उसकी तशखीस जरूरी है इलाज से पहले।
بے شک. اب آپ دیکھیں کہ 70 سال سے ہمارے ہاں جس طرح کی سیاست ہے وہ یا تو قبیلائی بنیاد پر ہے، برادریزم کی بنیاد پر ہے، یا پیسے کی بنیاد پر ہے، اور یا پارٹی کی بنیاد پر ہے، یا شخصیت پرستی کی بنیاد پر ہے کہ کوئی صاحب جو ہے ان کی نسبت کسی بڑی شخصیت سے ہے تو لہٰذا اس کو ووٹ دیتے ہیں. جب یہ چیزیں سامنے آ جاتی ہیں تو صلاحیت ختم ہو جاتی ہے، صلاحیت دفن ہو جاتی ہے. جب باصلاحیت لوگ ملک چھوڑ کے چلے جاتے ہیں تو برین ڈرین ہو جاتا ہے. ملک کے اندر پھر وہی لوگ رہ جاتے ہیں جن کا برین اتنا بڑا نہیں ہوتا، جن کے اندر وسعت نظری نہیں ہوتی یا پیشن نہیں ہوتا، اور جن کا ایک لگا ہوا ہے، ایک یعنی کہ سلسلہ چل رہا ہے، وہ اسی کو چلانا چاہتے ہیں. تو اب یہ ان کے لیے سیوٹیبل ہے، برادریزم ان کے لیے سیوٹیبل ہے، شخصیت پرستی ان کے لیے سیوٹیبل ہے. اب ہوتا ہی ہے کہ اب فرض کریں ایک برادری کا بندہ کہتا ہے جی میں برسر اقتدار آ گیا تو میں آپ سب کو روزگار دلا دوں گا، تو یہ ایسا تو ہو نہیں سکتا. وہ زیادہ سے زیادہ 10 کو دلائے گا، 20 کو دلائے گا، لیکن وہ ہزاروں تو نہیں مل سکیں گے. لیکن باصلاحیت بندہ آئے گا تو وہ مجموعی طور پر جب اسٹیٹ کو اٹھائے گا، معاشرے کو اٹھائے گا، اکانومی کو اٹھائے گا، تو پھر وہ 10 لوگوں کو نہیں، سینکڑوں نہیں، ہزاروں کو ملے گا، اور ہر برادری کے لوگوں کو ملے گا. لیکن اس طرح کی ویژن کے لوگوں کو سامنے آنے نہیں دیا جاتا، ان کو سامنے نہیں لایا جاتا، اس لیے کہ وہ مخلص ہوتے ہیں. عوام بھی آزاد کشمیر کے ایزیلی بہکاوے میں آ جاتے ہیں، برادریزم کے چکر میں، علاقائی چکر میں، یا مفادات کے چکر میں. میرا خیال ہے کہ یہ وقت آ گیا ہے کہ ہمیں اپنے جو علاقائی تعصبات، برادری کے تعصبات یا ذاتی مفادات سے باہر نکل کے ایک شہری کی حیثیت سے، ایک اسٹیٹ کے ایک شہری کی حیثیت سے یہ سوچنا ہے کہ پوری ریاست کے حالات کیسے بدلیں گے. اگر باغ میں خوشحالی ہوگی تو الٹیمیٹلی مظفر آباد میں بھی ہوگی. یہ نہیں ہو سکتا کہ ایک گاؤں میں غربت ہے اور دوسرا گاؤں امیر ہو گیا. نہیں، آپ نے پورے خطے کو اٹھانا ہے، اور پورے خطے کو تب اٹھائیں گے جب ایسے لوگوں کو سامنے لائیں گے جن کی سوچ ہماگیر سوچ ہو، جو سب سے پیار رکھتے ہوں، جو سب سے محبت کرتے ہوں، جن کے اندر کوئی ازم نہ ہو، جن کی سوچ چھوٹی نہ ہو. تو جب تک یہ چیزیں ختم نہیں ہوگی، اور یہ چیزیں کیسے ختم ہوگی؟ ابھی ہم نے ریسنٹلی ایک تحریک بیداری شروع کی آزاد کشمیر میں، اور اس میں یہی کہا گیا کہ حقوق و فرائض، کہ بھئی آپ کے حقوق کیا ہیں اور آپ کے فرائض کیا ہیں. سب سے پہلے آپ کے حقوق کا تو آپ کو پتا ہے، جو نہیں پتا وہ بھی، اصل بات یہ ہے کہ لوگوں کو حقوق کا ہی نہیں پتا. پھر لوگوں کے فرائض ہیں، ووٹ دینا، صحیح لوگوں کو ووٹ دینا، حق کی بات کرنی، سچ کی بات کرنی. یہ نہیں ہے. اب جھوٹ بھی ہمارے معاشرے میں ہے، منافقت بھی ہمارے معاشرے میں ہے، سیاستدان بھی کرتے ہیں، عوام بھی کرتے ہیں. یعنی اگر ہم نے انقلاب لانا ہے تو اپنے ذہنوں کے اندر انقلاب لانا ہے. جب تک ہم اپنا ایٹیٹیوڈ نہیں چینج کریں گے اس وقت تک کوئی تبدیلی نہیں آئے گی. وہ کہتے ہیں نا انگریزی میں کہ ایٹیٹیوڈ ڈٹرمن ایٹیٹیوڈ. سب سے مسئلہ تو ہمارے رویوں کا ہے نا. ہمارے رویے، میں کل بھی آپ سے ذکر کر رہا تھا، بالکل ایسا ہی تھا. میں آپ کو ایک مثال بتاتا ہوں. میں اپنے گاؤں میں جب میں پریس سیکرٹری تھا تو میں وہاں لوگ بھیجے اسکول بنانے کے لیے، تو محکمہ ایجوکیشن کے لوگ، تو وہ سروے کرنے کے لیے وہ واپس آ گئے. مجھے کہتے ہیں جی وہاں تو اسکول نہیں بن سکتا. میں نے کہا کیوں؟ کہتے ہیں جی وہاں آپ کے والد صاحب نمبردار ہیں، تو وہ کہتے ہیں کہ یہ گاؤں کے لوگ پڑھ گئے تو ہماری زمینیں کون آباد کرے گا، ہمارے گھاس کون کاٹے گا. اب یہ دیکھیں کیا، ایک چھوٹے سے گاؤں کے میرے والد صاحب نمبردار ہیں، لیکن ان کا ایک مائنڈ سیٹ ہے. ان کا مائنڈ سیٹ ہم غلط کہہ رہے ہیں لیکن وہ نہیں کہہ رہے. وہ اس لیے کہ انہوں نے جس ماحول میں پرورش پائی ہے ہمیں اس کو سمجھنا ہے. اب وہ زمانہ نہیں رہا، اب زمانہ بدل گیا ہے. اب ایک شخصیت کو نہیں آگے لانا، پورے ملک کو آگے لانا ہے. چونکہ آپ کا مقابلہ جو ہے محض اپنے گاؤں سے یا اپنے لوگوں سے نہیں ہے، آپ کا مقابلہ امریکہ سے ہے، آپ کا مقابلہ جاپان سے ہے. آپ نے کشمیر میں بیٹھ کے امریکہ میں جاب کرنی ہے، کشمیر میں بیٹھ کے جاپان میں جاب کرنی ہے. تو جب تک اس صورتحال کو سمجھنے والے لوگ سامنے نہیں آئیں گے اس وقت تک حالات نہیں بدل سکیں گے. اور میں اسی لیے جو باہر ڈائسپورا آپ جیسے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو 20-20 سال سے یہاں، میں آپ سے یہ کہتا ہوں کہ ابھی آپ کا فرض ہے کہ آپ کچھ ٹائم دیں ان لوگوں کی خدمت کے لیے، ان کو وقت دیں، ان کی حوصلہ افزائی کریں. اب ان کو پتہ ہی نہیں ہے بیچاروں کا، تو وہ اسی طرح چلتے رہیں گے. اب ان کے اندر آگاہی پیدا کرنا، ان کی سوچ کو بدلنا، ایک انقلاب کا راستہ ہموار کرنا، یہ جو آپ کر سکتے ہیں، عباسی صاحب کر سکتے ہیں، باہر بیٹھے ہوئے لوگ کر سکتے ہیں، شاید وہ لوگ نہیں کر سکتے. ان کو ضرورت ہے ہماری کہ ہم ان کی مدد کریں. میں تو یہ کہتا ہوں کہ پریکٹیکلی سب لوگوں کو اس سلسلے میں آگے آنا چاہیے اور اپنا رول پلے کرنا چاہیے.
बहुत शुक्रिया। दौरानिया भी लंबा हो गया और आजाद मैं चूंकि प्रोफेसर साहब का मुझे ट्वीट आया कि वो कह रहे हैं कि जनाब प्रोग्राम को आप समाप्त करें, और चूंकि 5 मिनट रहते हैं और इसमें आपने सब लोगों के ट्वीट भी शामिल करने हैं जो उनके मैसेजेस हैं वहाँ। अच्छा, एक सवाल जो बड़ा इंपॉर्टेंट है, मैं शुक्रिया अदा करूंगा साहब जुल्फिकार साहब का, उन्होंने उस तरफ मेरी तवज्जो दिलवाई कि सवाल ये है जनाब के सब लोगों को पता है जी कि तनवीर साहब, राजा तनवीर साहब कैदोबंद की मुसीबत में इस वक्त मौजूद हैं, और किस्सा कोई इतना बड़ा नहीं था, यानी इस बात को समझना बड़ा जरूरी है। ऑन एयर में इसको थोड़ा सा तशरीह और ताबीर करता जाऊं। मकबूल बट शहीद चौक कोटली के अंदर झंडा लगा हुआ था, पाकिस्तान का झंडा था, और उससे पहले वहां लिबरेशन फ्रंट का या खुद मुख्तारी का या किसी और ऑर्गेनाइजेशन का था, मुझे इसका कोई इल्म नहीं है, लेकिन चौक उनसे मंसूब है जो है ना मकबूल अहमद बट शहीद के नाम से। और जब झंडा लगाया गया यौम आज़ादी पाकिस्तान के मौका पर, तो उस वक्त ये कहा गया कि जनाब ये हम वक्ती 14 अगस्त के लिए लगा रहे हैं, तो इसको हमने वापस उतारना है, क्योंकि ये चौक जिस हवाले से है, इस चौक को इसकी ज्यादा अहमियत इसी तरह होगी कि जो है ना एक अजीम कश्मीर के पुत्र की जो है ना याद में इस जगह को जो है ना यादगार बनाया गया, तो इसको यहाँ कोई झंडा वंडा नहीं लगेगा। ये तय हुआ, इंतजामिया से तय हुआ, इंतजामिया ने बिल्कुल गो थ्रू दिया, यानी अवाम ने उनको गो थ्रू दिया, जो लोग उस जगह की रखवाली करते हैं, जो वहाँ पे जो है ना खुद मुख्तारी नजरियात के या जो है ना आप कह रहे हैं कि इससे वाबस्ता है। कुछ वक्त के बाद राठौर साहब जब नहीं वहां से उठाया गया, झंडा नहीं उतारा गया, बार बार कहा गया, इंतजामिया को भी कहा गया, और उन्होंने इसको अना का मसला बना दिया, बगैर किसी वजह से ये एक अना का मसला उनका बन गया। और बाद में ये हुआ, आतिफ काज़मी साहब मैं आपके सवाल की तरफ भी साथ जा रहा हूँ, ये बाकी अना ये बन गई कि जनाब जो है वो झंडा नहीं हम उतारेंगे। उसके जो है ना सद बार एहतराम करते हुए तनवीर अहमद साहब ने, राजा तनवीर साहब ने कोई झंडे को फाड़ा नहीं, झंडे की कोई बेहुरमती खदाना खास्ता नहीं की, उतार कर उसको लपेट कर उनको देने के लिए वो उतरे, ऊपर गए, और जब उतार के जब उन्होंने किया तो जो हालत उनकी हशर नशर हुआ, वो मैं अगले प्रोग्राम में वो वीडियो भी दिखाऊंगा, जिस तरह उन्हें घसीट के वहां पे लाया गया गाड़ी के अंदर अरेस्ट करने के लिए, विदाउट एनी चार्जेस, विदाउट एनी जो नो आप कह लें कि जो होता है यहाँ पे कनाडा और अमेरिका में, आप जो माशाल्लाह अमेरिका में बैठे हुए, मैं कनाडा में हूँ, यहाँ पे विदाउट वारंट पुलिस जो है आपके दरवाजे पर नहीं आ सकती, दे आर नॉट अलाउड। और ये कानून सारी दुनिया में एक जैसा है, ये ब्रिटेन कानून वहां पे भी वही है, वहां कोई और चीज नहीं है। सिर्फ क्या है कि हम लोगों ने अपने हुकूक नहीं जाने, तो इसलिए हमें गिदड़ कुट दी जाती है। गिदड़ कुट समझ रहे हैं ना मेरी आप, जो हमारी जो देसी गिदड़ कुट होती है वो दी जा रही है, और अब उस बंदे को वहां घसीट के गाड़ी के अंदर डाला जा रहा है, अभी तक वो जेल के अंदर है। उसकी वाइफ का कल जो है ना ट्वीट में पढ़ रहा था, जो मुझे भेजा गया, मैं उसको प्रोग्राम का हिस्सा तो अभी नहीं बना सकता, लेकिन उन्होंने कहा कि मैं जब गई हूं तो मैं उसको पहचान नहीं सकी कि वो ये राजा तनवीर साहब ही हैं, यानी डेथ सेल में उनको रखा गया है, वही डेथ सेल जो यासीन मलिक साहब को जो है ना इस वक्त तहाड़ जेल के अंदर रखा गया है। अब आप ये मुझे बताएं कि हम कैसे कंपैरिजन करें राठौर साहब, क्या कहें हम, हमने जागना कब है? देखिए, मैं सबसे तो पहले जो तनवीर साहब को मिस हैंडल किया है पुलिस ने, मैं उसकी मजम्मत करता हूँ, ठीक है। उसके बाद मेरा अपना जो मानना है, मैं जो समझता हूँ, देखिए बात यह है कि बहुत सारी चीजें हम मैं जज्बाती तौर पर करते हैं और उसके रिपरकशंस को नहीं देखते। राइट, ये बात सही है, मैं पाकिस्तान का बहुत बड़ा नाकद हूँ, लेकिन ये बात अपनी जगह दुरुस्त है कि हम पाकिस्तान और हिंदुस्तान को एक तराजू में नहीं रख सकते। सही, उनका रोल भी अपना है, और उनके जो भी जराइम है या उनकी अच्छाई है या बुराई है, वो अपनी अपनी है। तो लिहाजा सबसे पहले तो ये है कि जिन लोगों ने अगर ये झंडा लगाया था तो वो उसको खुद ही उतार लेते, अगर उन्होंने उतारा नहीं तो फिर भी कोई क़यामत नहीं आ रही। और उसके साथ अगर राजा साहब गए थे, वो पाकिस्तान का झंडा उतारने के बजाय लिबरेशन फ्रंट का झंडा लगा देते तो फिर भी कोई फर्क नहीं पड़ना था। देखिए, ये सारी बात होती है एटीट्यूड की कि आप चीजों को किस एंगल से देखते हैं। आप कंस्ट्रक्टिव नुक्ता नजर से भी देख सकते हैं और नेगेटिव ये इंसिडेंट हो गया, इससे आगे की बात हम कर रहे हैं। मैं आगे आता हूँ, वो उसका एक सिग्निफिकेंस ये थी कि अगर आप पाकिस्तान का झंडा इस तरह उतारते हैं तो जाहिर है कि आप हिंदुस्तान को ये मौका देते हैं कि वो ये कहेगा कि जी पाकिस्तान का झंडा उतार दिया गया, और इस तरह की खबरें आ रही हैं हर जगह। अगर आपने सचमुच उतारना था तो आप रात की तारीकी में उतार लेते, अगर आपका मकसद पब्लिसिटी नहीं था या
محض ایک کنٹروورسی کریٹ نہیں کرنا تھا. تو میں تو نہیں سمجھتا کہ جو ان کی طرف سے اقدام ہوا وہ بھی کوئی اتنا دانشمندانہ اقدام تھا, اور جو ہماری پولیس نے کیا وہ بھی دانشمندانہ اقدام تھا, اور ابھی ان کو جیل میں رکھنا یہ بھی کوئی اچھی بات نہیں ہے. ان کو چھوڑ دینا چاہیے, اور جس مسئلے کو جتنا طویل دیں گے, نان ایشوز کو ہم ایشوز بناتے ہیں. یہ ہمارا جو ہے نا, ہماری جو ذہنی سطح ہے نا, یہ بتاتی ہے کہ ہماری کم مائیگی کیا ہے, ہماری صلاحیت کیا ہے کہ ہم نان ایشوز کو ایشو بناتے ہیں, اور جو اصل ایشو ہے, جو کشمیریوں کی محکومی ہے, جو ڈیپریویشن ہے, جو ان کی کلنگ ہے, جو ایشو ریزالو نہیں ہو رہا, اس کے لیے جو اسٹریٹجیز ہیں وہ نہیں بن پاتی, اس کے لیے ہم اکٹھے نہیں ہو پاتے. آپ دیکھیں کہ ہمارے جو دوست ہیں, جو نیشنلسٹ دوست ہیں یا خود مختاری کے حامی ہے, کتنی جماعتیں ہیں ان کی, اسی طرح ہلاک کے حامی ہے, کتنی جماعتیں ہیں ان کی. بھائی اگر آپ کا مطمع نظر ایک ہے, اگر آپ کی منزل ایک ہے, تو خدا کے لیے آپ اکٹھے ہو جائیں. ہم سارے کہتے ہیں جی ہم اصول پسند ہیں, لیکن سارے ہم اپنی اپنی انا کے غلام ہیں, اور یہ ہمیں سمجھنا چاہیے کہ ہم تو کچھ بھی نہیں ہے. بھائی 1 منٹ میں آپ کی جان جا سکتی ہے. انسان ہے کیا, وہ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی ہے نا یہ جان, جو کسی وقت بھی لی جا سکتی ہے. اگر ہم اپنی انا کو نیچے رکھ دیں تو ہم کچھ بھی نہیں ہے. ہم ایک دوسرے سے سلو کر کے بھائی چارے سے آگے چل سکتے ہیں, لیکن ہم سارے اپنی انا کے غلام ہیں. کوئی وصول کہیں نظر نہیں آ رہا. یعنی آپ کا نیریٹو آ گیا کہ انہیں فوری طور پر رہا ہونا چاہیے اور انہیں انتظامیہ رہا کرے. ٹھیک, جی بالکل بالکل ٹھیک ہے. اچھا, میں یہ سوال آپ کی طرف لے کے جا رہا ہوں چونکہ پروگرام کا دورانیہ ختم ہو گیا. خورشید زما صاحب, یہ سوال اور ساتھ میں اس کے ایک بات جو راٹھور صاحب نے کہی ہے, یہ بڑی زبردست بات ہے. اس کو تھوڑا سا میں اپنے 2 ورڈ, اگر مجھے آپ کی اجازت ہو, چونکہ پروگرام کا دورانیہ تو پروفیسر صاحب معاف کیجیے گا تھوڑا لمبا ہو گیا. لفظ میرے 2 یہ ہیں کہ جس طرح جاوید راٹھور صاحب نے بڑے زبردست انداز سے ایک بات کہی ہے, 100 بار میں آپ کو سلام کرتا ہوں اس بات پہ, کہ ہم ہمیشہ اپنی اس ناک کے پیچھے لگے ہوئے ہیں کہ ہماری ناک بچ جائے, اور قبر میں جا کر سب سے پہلے جسم کا حصہ جو گلنے والا ہے وہ یہ ناک ہے. یہ سافٹ ہڈی جو ہے, اس کو آپ چھو کر دیکھ رہے ہیں سارے لوگ ابھی پروگرام جو دیکھ رہے ہیں, جو پروگرام کا حصہ ہیں, کہ یہ سب سے سافٹ ہڈی ہے. اس کے متعلق میڈیکل پوائنٹ آف ویو سے یہ کہا گیا کہ سب سے پہلے یہ ناک گلتی ہے آپ کی. اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ اسکالٹنز کے اکثر جو آپ تصویر دیکھتے ہیں تو وہ یہ ناک نہیں ہوتا, جسم باقی رہ جاتا ہے. تو ناظرین اور سامعین, خدا را جھوٹی انا سے ہٹ کے انصاف اور سچائی کی بات کی طرف جائیں. اور سچائی کی بات یہ ہے کہ تنویر کے ساتھ ظلم ہوا ہے. یہ ظلم ہے, یہ زیادتی ہے کہ کسی بندے کو اس طرح کی سزا دی جائے. اور صرف اور دوسری طرف اس بات کو سمجھنے کی بات ہے کہ جب یہ طے ہو رہا ہے, انتظامیہ یہ خود طے کر رہی ہے, کہہ رہی ہے کہ جناب 14 اگست کے بعد اس جھنڈے کو ہم خود اتاریں گے, اس کا کوئی یہاں پہ نہیں ہوگا, ہم آپ سے ٹیمپرری یہ جگہ لے رہے ہیں جو ہے نا مقبول بٹ شہید چوک. کیا کہیں گے جی خورشید زما صاحب؟ بات یہ ہے کہ 2 چیزیں آپ نوٹ کر لیں. پروگرام کا دورانیہ بہت لمبا ہو گیا, اور آپ کا ٹائٹل چل رہا ہے کہ آزاد کشمیر میں الیکشن 2021 کی تیاریاں. میں نے بہت انٹرپٹ کیا کہ کاش آپ اس پہ کوئی سوال لے کے آئیں, مگر آپ دونوں نے مجھے بولنے ہی نہیں دیا. چلیں اس کے ٹکڑے کے اوپر بات کریں گے. پروگرام کے ٹائٹل کے اندر رہنا چاہیے ہمیں. جب ہم لائیو ہو نا, کوشش کرنا چاہیے کہ اس پوری چیز کو ہم تو اصل میں یہ اس سے ریلیٹڈ ساری باتیں ہیں. الیکشن کے لیے تیاری جب تک آپ کے دماغ تیار نہیں ہے, جھنڈا منڈا آپ نے دیکھیں جھنڈا انہوں نے اتارا, بالکل ٹھیک کیا. وہ ریاست جموں کشمیر کا شہری ہے, اور جو کچھ کاروائی اس کے خلاف کی گئی وہ غلط ہے, میں اس کے مخالف ہوں. اگر پاکستان یا آزاد کشمیر, جس طرح جاوید صاحب نے کہا جی کہ انڈیا کو موقع مل گیا پراپیگنڈا کرنے کا, موقع دیا کیوں آپ نے؟ دیکھیں نا, اگر تو ہینڈل کرنے والی انتظامیہ عقل مند ہوتی, اس کا ڈپٹی کمشنر اور پولیس والا, اس کا فار ویژن ہوتا کہ یہ چیز کل پاکستان کی بدنامی بنے گی, مگر پاکستان کے تو لوگوں نے آ کے خود اس کو ساتھ ہو کے پکڑا. تو یہ تربیت جو بیداری ملت کی بات کر رہے ہیں نا جاوید صاحب, جاوید بھائی, بیداری ملت کا کام آزاد کشمیر کیا, پہلے آپ پاکستان میں شروع کریں. پاکستان کی قوم 1947 سے آج تک بیدار نہیں ہوئی, پہلے اس کو سوئی ہوئی قوم کو جگائیں. آزاد کشمیر تو جو ہے ان کا بغل کی بچہ ہے. اور آزاد کشمیر میں آپ لوگ نہیں سنتے, پاکستان میں کون سنے گا؟ سن نا, تو نہیں, میں بات یہ کر رہا ہوں کہ آزاد کشمیر تو اس کا بغل گیر بچہ ہے. اب بغل گیر بچہ جو ہے وہ کیسے بدلے گا جب اس کا باپ بھی ٹھیک نہیں ہے؟ اچھا, اب تنویر صاحب کی گرفتاری غیر قانونی, غیر آئینی, غیر اخلاقی ہے.
नंबर 1। उसके बाद आज़ाद कश्मीर की इंतजामिया से मिस हैंडल हुआ है, उनको एप्रीहेंड करना, और जो भी डिप्टी कमिश्नर था उस डिस्ट्रिक्ट का, उसकी नालायकी है, उसकी तालीमी और इल्मी और कानूनी कमी की वजह से पाकिस्तान भी बदनाम हुआ और आज़ाद कश्मीर को भी बदनाम किया गया। जब आपकी इंतजामिया का सेटअप गंदा होगा, जाहिलाना होगा, तो फिर इस बदनामी को आप बदनामी के लिए तैयार रहें। रह गई बेदारी है मिल्लत, तो पहले हमने जगाना है सोई हुई पाकिस्तानी कौम को, जिसको आप भाई कहते हैं, कभी उसकी शेराक बनते हैं, कभी उसको बड़ा भाई कहते हैं, तो कभी उसको हम कहते हैं कि जी हमारे दुखों का मदावा इसी के पास है। उसके पास खाक दुखों का मदावा है, वो तो खुद रो रहा है। वहां तो सड़कों पे रात को चलती औरतों की इज्जतें लूट दी जाती हैं, काल पुलिस वाले के करो आते गुंडे हैं। तो इस कहने का मकसद ये है कि बेदारी है मिल्लत का काम आजाद कश्मीर के अंदर मेरे मौला एक ऐसे निजाम के तहत जो खिता चल रहा है जिसका ना आइन ठीक है, जम्मू कश्मीर काउंसिल की कंपोजिशन गलत, आजाद कश्मीर का आइन गलत। जब आपकी एहसास, शेख सादी अलैहिर्रहमा कहते हैं खश्ते अव्वल करना मामार कुछ तासुरैया में रो दीवार कुछ। अबे भाई हमारी पहली बुनियाद ठीक होगी तो बेदारी के लिए हम ला बनाएंगे ना। आपका आजाद साहब जिस असेंबली के लिए आप या कोई और दोस्त कोशिश कर रहा है मेंबर बनने के लिए, उस मुझे आप मौका दीजिएगा जी। एक मिनट बात जरूर जावेद साहब, आपको मैं नैरेटिव लूंगा। बेदारी की जो तहरीक है, इसका जो आपने मौक़िफ़ अख्तियार किया, उसके अंदर लॉजिक इसलिए मुझे नजर नहीं आती कि बेदारी जो इमाम मस्जिद से शुरू करनी पड़ेगी, आपको पटवारी से करनी पड़ेगी, घर से क्यों ना। आपको इस चीज का आगाज तो उन तालीमी इदारों से करना पड़ेगा जिसके अंदर आपको आपके खित्ते की तारीख नहीं पढ़ाई जाती। आपका तालीमी सिलेबस गलत है, आपका तालीमी सिलेबस ठीक होने वाला है। उन नौजवानों को, आने वाली नस्ल को हमने तो ये नहीं बता सका आज तक कि मुनकसम रियासत जो रियासत जम्मू कश्मीर है वो क्या है। हमें तो आज तक कायदे को 14 नकात पढ़ाए जा रहे हैं, उनको मैंने क्या करना है, वो तो फरसुदा हो गए। बन गया पाकिस्तान, निकाल दो उस चैप्टर को, उस कौम के लिए कोई नया बाब रखो ताकि आपके नौजवान नस्ल को पता चल सके। तो ना प्रोग्राम का दुरानिया लंबा हो गया। एक मिनट शाह जी, गुरबत ज़दा इलाके के अंदर आपका कोई बेदारी का काम इसलिए अच्छा नहीं हो सकता कि वहां लोग एक वक्त के खाने के पीछे भागते हैं, वो कहते हैं भाड़ में जाए सब कुछ, हमें सरोकार है अपनी दिहाड़ी से। वो उसी चौधरी, उसी वडेरे को जानते हैं जो पिछले 72 सालों से उनकी तकदीरों का फैसला कर रहा है। तो कहने वाली बात और अर्ज ये है, इस निज़ाम को चेंज करने के लिए हमें एक ब्रॉडर विजन के अंदर जाना पड़ेगा। आपकी आजादशवी की गवर्नमेंट एक वो क्या नाम है वजीर अमूर कश्मीर के माथे आती है, पहले वो गंद खत्म करें ना, उधर से बेदारी शुरू करें, बुनियादें ठीक करते करते हम आहिस्ता आहिस्ता आगे आएंगे। तो पहुंचेगी वहां तो भाईजान आवे का हवा बिगड़ा हुआ है, उसको हम नहीं दुरुस्त कर सकते। देखिए इसका मतलब यह है कि हम रोजाना 3 बजे ठीक है, इसका मतलब यह है कि हम बिल्कुल अपने उस जो है वो जो हमारी पट्टी चल रही है कि आज़ाद कश्मीर में इलेक्शन 2021 की तैयारियां, ये सारी उसकी तैयारियों के हवाले से जगावट है जो आपने की है। तो इसका मतलब हम प्रोग्राम पे बिल्कुल कायम और दायम है, हम कहीं दाएं बाएं नहीं हुए। नैरेटिव जावेद साहब का लेने के उससे पहले मैं यहाँ आऊँगा, जो है ना मलिक सरफराज साहब, आपके लिए उन्होंने मलिक सरफराज अवान साहब ने कहा है, सरफराज हुसैन अवान साहब वो ये कह रहे हैं कि जनाब जावेद साहब को ये बता दीजिएगा कि वजाहत कर सकता हूँ कि तनवीर भाई ने, जो मेरे बहुत अच्छे दोस्त हैं, झंडा क्यों उतारा। इनको पब्लिसिटी की जरूरत नहीं थी, बल्कि किसी प्रोग्राम में मुझे लें, इस जो है ना इसको जेरे बहस लाएं तो मैं इसकी पूरी वजाहत आपको बताऊंगा कि असल हकायक क्या है। हकायक यही है, वहाँ के लोगों ने भी गवाही दी है, जो इनका कोई नजरिए से ताल्लुक नहीं था। राठौर साहब ये बिल्कुल हम तक फैक्ट्स एंड फिगर्स पहुंच रहे हैं। और फिर यहाँ पे डायरेक्ट हम पाकिस्तान को मौजूदा इल्जाम, ठीक है किसी हद तक चीजें हम कर सकता है बंदा, लेकिन मैं समझता हूँ कि ये वहाँ की इंतजामिया ने, जो आजाद कश्मीर की इंतजामिया, उसका मिस हैंडलिंग है ये सारा कुछ। आप अपना नैरेटिव दे दें।
جی پہلے تو بالکل میں یہ کہہ چکا ہوں کہ یہ سارا جو انکمپیٹنٹ انتظامیہ ہے نا، اب مسئلہ یہ ہے کہ کیپیسٹی نہیں ہے ہمارے یہاں، نہ پالیٹیشنز میں نہ بیوروکریسی میں، کہیں بھی نہیں. اب عباسی صاحب نے یہ کہا کہ وہاں پہ بیداری کی تحریک اس لیے نہیں چل سکتی کہ وہاں قانون ہی ایسا ہے اور لوگ ہی ایسے ہیں. اصل میں بات یہی ہے کہ جب قانون خراب ہو، جب لوگوں کو سمجھ نہ ہو، جب اندھیرے زیادہ چھائے ہوں، تو تب روشنی تب کا روشنی ضرورت چاہیے. ہوتی ہے. بالکل تبھی تو بیداری کی تحریک کی ضرورت ہے. ہم لوگوں کو صحیح آگاہی ہے. دیں گے، آپ یہاں بیٹھ کے لوگوں کو آگاہی دیں گے کہ آپ اپنے حقوق کے لیے کھڑے ہوں، ووٹ صحیح لوگوں کو دیں، آپ ان لوگوں کے پیچھے چلیں جو لوگ صحیح لوگ ہوں، تو پھر یہی بیداری ہے نا. تو جب بیداری پھیلے گی تو بیداری کے نتیجے میں صحیح لوگ آگے آئیں گے، تو وہ جا کے کانسٹیٹیوشن کو بھی چینج کریں گے، سسٹم کو بھی چینج کریں گے، ریفارمز بھی لائیں گے. ہم نے جو بیداری کی تحریک شروع کی ہے اس کے 22 نکات ہیں، اور ان نکات میں یہ شامل ہے کہ آزاد کشمیر کا سلیبس چینج کیا جائے، پورا جو ایجوکیشن سسٹم ہے اس کو ری ویمپ کیا جائے، وہ بڑا اس پہ ہم سنیں، اس پہ ہم ایک ڈیٹیل بات کر سکتے ہیں، وہ الگ ایشو ہے. میں آپ کو یہ گزارش کر دوں میرا بھائی کہ جب آپ آئین چینج کریں گے تو 49 رکن اسمبلی میں آپ کو دھوتائی اکثریت پہ تو چاہیے ہوگی نا. وہ وڈیرے جو وہاں قائم ہیں، جو چھائے ہوئے ہیں، وہ آپ کی بیداری کو اوپر اٹھتے ہی جو ہے نا اس کے سر میں ماریں گے. پھر سو جاتے ہیں. قانون سازی آپ کب کریں گے؟ جب آپ اسمبلی کو فلور پہ جائیں گے. اگر ان وڈیروں سے ڈر ہوتا تو ہم یہ لانچی کیوں کرتے؟ ہم تو یہ کہتے ہیں کہ انسان کا کام، ہمارا کام ہے حق بات کرنا. اگر ہمیں کامیابی ملتی ہے تو الحمدللہ، اگر نہیں ملتی، اگر ہماری نیت ٹھیک ہوئی تو ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں مشیت عزتی مل جائے اور ہم سارے سسٹم کو چینج کر دیں. جاوید بھائی آپ کی اور میری برادری نہیں ہے، ہم دونوں بھائیوں کی. وہ یہ اسی برادری کے خلاف تو ہم نے جانا ہے. جاوید صاحب کی بات کو خورشید زمان صاحب میں یہاں پہ قرآن کی آیات سے جو ہے نا میں اس کو جو ہے نا تشریح و تعبیر ناقص الایمان انسان ہوں کروں گا. میں ہمیشہ یہ آیا پڑھتا رہتا ہوں، میری قرآن تو پورا ہی فیوریٹ ہے، لیکن یہ آیا بہت زیادہ فیوریٹ ہے. کشمیر کے حوالے سے ہے، لا تقنطوا من رحمت اللہ، لا تقنطوا من رحمت اللہ. اللہ کی رحمت سے ہم نے مایوس نہیں ہونا. میں بھی ایک آیت پڑھ دوں، میں بھی ایک آیت پڑھ دوں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لیس الانسان الا ما سعی، انسان کے لیے وہی ہے جس کی وہ کوشش کرے. اگر ہم کوشش بھی نہ کریں، مایوس ہو کے بیٹھ جائیں، تو پھر ہم توقع کریں کہ کوئی تبدیلی آئے گی، کبھی نہیں آئے گی. ہمیں خود میدان میں آنا تو پروگرام کا چونکہ دورانیہ ناظرین ختم ہوتا جا رہا ہے، اور ساجد حمید ناز صاحب نے تائید و تصدیق کی ہے، جناب آپ کی خورشید الزمان صاحب کی آپ کی تعریف کر رہے ہیں، اور تمام باقی فرق شاہین صاحب اور الطاف خان صاحب. میں معذرت چاہوں گا کہ آپ سب لوگوں کے ٹویٹ اس وقت یا کامنٹس یہاں شامل نہیں کر پاؤں گا. آپ نے پروگرام کا ساتھ دیا، پروگرام کو دیکھا، آپ کا بے انتہا شکریہ. صرف یہی مشن، یہی مقصد ہے کہ آپ کے اندر، آپ کے ذریعے سے، آپ جب اس کو شیئر کریں گے تو لوگوں کے اندر جگاوٹ آ جائے گی. سوئی ہوئی قوم کو، سوئے ہوئے انسانوں کو ہم نے جگانا ہے. خواب خرگوش سے ان کو دوبارہ سے یہ یاد دلانا ہے کہ ہم بھولا ہوا سبق ہم اپنا دوبارہ سے دہرائیں. ہمارے اپنے حقوق جو تھے وہ غصب ہو چکے ہیں، ہمارے پاس رہنے والوں اپنوں نے ہمیں لوٹا. وہ شعر گھسا پٹا ٹرکوں کے پیچھے ضرور آپ نے پڑھا ہوگا، لیکن ہماری زندگی میں کبھی عمل میں نہیں آیا کہ ہمیں تو اپنوں نے لوٹا، غیروں میں کہاں دم تھا، میری کشتی وہاں ڈوبی جہاں پانی کم تھا. اپنا اور اپنوں کا بہت خیال رکھیے گا. اور عاطف کاظمی صاحب کہہ رہے ہیں کہ ایک سال الیکشن کو باقی ہے، کیا تبدیلی لا پائیں گے؟ سو یہ سوال چھوڑے جا رہا ہوں میں پروگرام کے اینڈ پہ. اگلا ہم سیگمنٹ اسی پروگرام کے اوپر کریں گے کہ کیا ہم جو ہے نا یہ سارا کچھ کر پائیں گے. جگاوٹ کا جو سلسلہ، خورشید زمان صاحب آپ کے زمان انٹرنیشنل ٹی وی کا انتہائی مشکور و ممنون ہوں کہ آپ ہمیشہ سچ کی آواز بن کر آواز لے کے آتے ہیں. جاوید راٹھور صاحب کا بھی بہت شکریہ، آپ اپنے ڈومین میں بہت اچھے طریقے سے یہ سارا کچھ کر رہے ہیں. اللہ آپ کو مزید ترقی اور طاقت دے. تب تک اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیے گا. فی امان اللہ. اللہ حافظ.